كتاب الأضحية الأضحية واجبة على كل حر مسلم مقيم موسر في يوم الأضحى يذبح عن نفسه وعن ولده الصغير ويذبح عن كل واحد منهم شاة أو يذبح بدنة أو بقرة عن سبعة وليس على الفقير والمسافر أضحية. أضحية یا مشدد ہے، اضحیہ وہ قربانی کے جانور کو کہا جاتا ہے بھائی، قربانی کا جانور بھائی، عید الاضحیٰ کے دن جو جانور ذبح کیا جاتا ہے قربانی کے طور پر اسے اضحیہ کہتے ہیں بھائی. دیکھیے تعریف حاشیے میں ہے وہ بھی دیکھ لیجئے. قوله الاضحیہ وہی اسم لما یضحی به، یہ نام ہے اس جانور کا جس کے ساتھ قربانی کی جائے بھائی، جس کے ساتھ قربانی کی جائے بھائی. وفی الشرعی اور اصطلاح شریعت میں اسم لحیوان مخصوص بسن مخصوص، یہ نام ہے اس مخصوص حیوان کا بسن مخصوص جو مخصوص عمر والا ہے، مخصوص عمر کے ساتھ ہے. آپ جانتے ہیں بھائی بکری وغیرہ کی قربانی کرنا ہو تو وہ کم از کم ایک سال کی ہو، گائے وغیرہ کم از کم دو سال کی ہونی چاہیے، اور اونٹ ہو تو کم از کم پانچ سال کا ہو، پھر قربانی صحیح بھائی. اسی لیے کہا بسن مخصوص، ان مخصوص عمر کے ساتھ ہو. یذبح بنیت القربت، کہ ذبح کیا جائے اس کو قربت کی نیت سے بھائی، سمجھ میں، قربت اللہ کی رضا مقصود ہے بھائی، اللہ کا قرب مقصود ہے. فی یوم مخصوص، ان مخصوص دن میں ہے بھائی، وہ قربانی کا دن ہے بھائی، 10 تاریخ ہے، پھر 11 ہے 12 ہے، ان ایام میں. عند وجود شرائطها، اس کے شرائط کے پائے جانے کے وقت بھائی، شرائط آپ اس باب میں پڑھیں گے بھائی، آزاد ہو، مسلمان ہو وغیرہ، مقیم ہو، پھر قربانی واجب ہے. وسببها، اور جب اس کا سبب پایا جائے بھائی، یعنی آدمی خوشحال ہو بھائی، کیا ہو، خوشحال ہو، قربانی اس پر آتی ہے یاد رکھیے جس پر صدقہ فطر آتا ہے، آگے تفصیل آ رہی ہے بھائی. تو یہ تعریف ہوئی میری. کہتے ہیں الاضحیت واجبۃ علی کل حر مسلم مقیم موسر، قربانی کرنا واجب ہے ہر آزاد مسلمان پر، مقیم جو مقیم ہو، مسافر پر قربانی نہیں بھائی. موسرین خوشحال ہو، مالدار ہو بھائی، فقیر اور محتاج پر قربانی واجب نہیں ہے بھائی. اور خوشحال کی میں نے تفصیل بتلائی بھائی، یاد رکھیے قربانی اس شخص پر واجب ہے جس پر صدقہ فطر واجب ہے. آپ نے پڑھا تھا بھائی زکات اور صدقہ فطر کے بارے میں، زکات کس شخص پر واجب ہوتی ہے؟ جس کے پاس سونا، چاندی، کرنسی یا مال تجارت بھائی، یہ بقدر نصاب موجود ہو. کیا ہو؟ بقدر نصاب موجود ہو، یعنی اس کی قیمت 52.5 تولے چاندی یا 7.5 تولے سونے تک پہنچتی ہے. سونا، چاندی، کرنسی اور مال تجارت صرف ان میں سے آئے گی بھائی. اور جبکہ صدقہ فطر میں آپ نے پڑھا کہ صدقہ فطر اس شخص پر واجب ہوتا ہے جس کے پاس ضرورت سے زائد اتنا سامان موجود ہے جس کی قیمت نصاب تک پہنچتی ہے، ضرورت سے زائد.
ضرورت سے مثلا ایک آپ کی ضرورت کی چیزیں ہیں، بڑا گھر ہے، بے شک آپ کے پاس کئی گاڑیاں ہیں وغیرہ، یہ ساری ضرورت میں داخل ہیں. لیکن اگر کوئی چیز زائد رکھی ہوئی آپ نے، ویسے ہی آپ کی ضرورت نہیں اس کی اتنی پڑتی، عام استعمال میں نہیں آتی، تو یہ ضرورت سے زائد چیزیں ہوئیں، ان کی بھی قیمت ساتھ لگانا پڑے گی. بھائی زکوٰۃ میں تو ان کی قیمت نہیں لگائی جاتی تھی، لیکن صدقہ فطر کے سلسلے میں ان کی بھی قیمت لگائی جائے گی. اور پھر یہ ان کی قیمت جب نصاب تک پہنچ جائے، سونا چاندی کرنسی مال تجارت کے علاوہ اس ضرورت سے زائد سامان کو بھی ساتھ ملائیں گے. تو اس کا سمجھ میں آیا بھائی، سونا چاندی کرنسی اور مال تجارت تو اس آدمی کے پاس اتنا نہیں ہے جو نصاب تک پہنچتا ہے، لیکن ضرورت سے زائد سامان کو بھی ساتھ ملا لیں تو اب کیا ہو جاتی ہے، کتنا مال بن جاتا ہے، نصاب تک پہنچ جاتا ہے، تو اس شخص پر قربانی واجب ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اور جس شخص پر صدقہ فطر واجب ہے اس پر قربانی بھی واجب ہے. سمجھ میں آیا؟ قربانی بہت بڑی عبادت ہے بھائی، حتیٰ کہ احادیث میں آتا ہے جو شخص قربانی کرتا ہے اس قربانی کے جانور کے جسم پر جتنے بال ہوتے ہیں ہر بال کے بدلے اس شخص کو ایک نیکی کا اجر ملتا ہے. بھائی کتنا عظیم ثواب اللہ کی طرف سے مل رہا ہے. اور قربانی کا کہتے ہیں خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ کے ہاں مقبول ہو جاتا ہے بھائی، تو اس کی بڑی فضیلت آئی. تو کہتے ہیں الاضحیت واجبۃ علی کل حر من مسلم مقیم موسر، قربانی کرنا واجب ہے ہر آزاد مسلمان مقیم خوشحال پر، فی یوم الاضحی عید الاضحی کے دن بھائی، دسویں ذی الحجہ اور اسی طرح گیارہویں اور بارہویں ذی الحجہ بھائی، یذبح عن نفسه وعن ولده الصغیر. یہاں سے آگے آپ کو بتلائیں گے صاحب قدوری کہ قربانی جو شخص کرتا ہے اپنی طرف سے بھی کرے گا اور اپنی صغیر اولاد جو ہے نابالغ ہے ان کی طرف سے بھی اسی پر واجب ہے، اسے کرنا پڑے گی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ دو تین اس کے بچے ہیں نابالغ ہیں، اپنی طرف سے بھی قربانی کرے گا اور ان سب کی طرف سے بھی قربانی کرنا واجب ہے اس پر. لیکن یہ ایک روایت ہے مولانا. دوسری روایت جس پر فتویٰ ہے کہ صرف اپنی طرف سے قربانی واجب ہے، بچوں وغیرہ کی طرف سے اس پر قربانی واجب نہیں ہے بھائی، اور اسی پر فتویٰ ہے کہ صرف اپنی طرف سے کرے گا بھائی. تو کہتے ہیں یذبح عن نفسه وعن ولده الصغیر، ذبح کرے گا اپنی طرف سے اور اپنی صغیر اولاد کی طرف سے، یعنی نابالغ اولاد کی طرف سے. یہ روایت میں نے بتلایا، اس پر فتویٰ نہیں ہے بھائی. ویذبح عن کل واحد منہم شاتن او یذبح بدنۃ او بقرۃ عن سبعۃ. آپ جانتے ہیں بھائی بھیڑ یا بکری ذبح کی جائے تو یہ صرف ایک شخص کی طرف سے ہوتی ہے بھائی، اور اگر گائے اونٹ اونٹنی یا بیل یا بھینس یہ ذبح کرے تو یہ سات آدمیوں کی طرف سے ہو سکتی ہے، اس میں سات آدمی شریک ہو سکتے ہیں بھائی. کتنے آدمی؟ سات. لیکن یاد رکھیے کسی کا حصہ ساتویں سے کم نہ ہو. مثلا بھینس ذبح کرنے لگے ہیں، بھینس ہے 70,000 کی اور سات آدمی اس میں شریک ہو رہے ہیں، تو ہر ایک پر 10,000 ہے، ہر ایک کو 10,000 دینا پڑے گا. اگر ایک نے 9,000 دے دیے اور ایک نے 11,000 دے دیے، باقی سب نے 10,000 دیا، ایک نے کیا کیا، ایک نے 11,000 دیے، دوسرے ایک نے 9,000، اس کا تو ساتویں حصے سے کم ہو گیا. یاد رکھیے اس صورت میں کسی کی قربانی نہیں ہوئی بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو ساتویں حصے سے کم حصہ کسی کا نہیں ہونا چاہیے بھائی. ہاں کم شریک ہونا چاہے تو ہو جائیں، 6 آدمی مل کر کرتے ہیں، 5 کرتے ہیں، 3 مل کر ایک گائے بھینس کرتے ہیں، درست ہے مولانا، لیکن شرط پھر بھی وہی رہے گی.
ان دو تین یا چار میں سے بھی کسی کا حصہ ساتویں حصے سے کم نہیں ہونا چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور مقصود اس قربانی کے ذریعے اللہ کی قربت ہے بھائی, اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے, اور لہذا کوئی بھی قربت والا شریک ہو سکتا ہے. لہذا عقیقے والا ساتھ شریک ہونا چاہے وہ بھی کیا کر سکتا ہے, ساتھ شریک ہو سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَيَذْبَحُ عَنْ كُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ شَاتًا, ذبح کرے گا ان میں سے ہر ایک کی طرف سے شاتن. شات کسے کہتے ہیں بھائی؟ میں نے کیا بتلایا تھا, بھیڑ بکری دونوں کو کہا جاتا ہے. شاباش بھائی, یہ یاد رکھنا ہمیشہ بھائی. عموماً ہر جگہ ترجمہ اس سب بکری کے کیا جاتا ہے, بکری کو نہیں کہتے, بھیڑ بکری دونوں کو شامل ہے. تو ذبح کرے گا ان میں سے ہر ایک کی طرف سے ایک بھیڑ یا بکری. او یذبح بدنا تن, بدنا کہتے ہیں اونٹنی یا گائے کو والانا, لیکن یہاں اونٹنی مراد ہے, اونٹنی یا اونٹ بھائی, کیونکہ بقرہ خود آگے الگ آ رہا ہے بھائی. او یذبح بدنا تن او بقرہ تن, یا ایک اونٹ یا اونٹنی او بقرہ تن, یا ایک گائے بیل, یا اسی میں داخل ہو گئے بھینس یا بھینسا. عن سبعتین, کتنے افراد کی طرف سے؟ سات افراد کی طرف سے. وليس على الفقير والمسافر اضحيه, اور نہیں ہے فقیر اور مسافر پر قربانی. فقیر ہے جو اس کے جس کے پاس اتنا مال ہی نہیں ہے کہ جس پر صدقہ فطر آئے, تو اس پر یاد رکھیے قربانی نہیں ہے واجب. اور اسی طرح جو شخص مسافر ہے مقیم نہیں ہے, اس کے اوپر بھی قربانی واجب نہیں ہے. ووقت الاضحیۃ يدخل بطلوع الفجر من يوم النحر, اور قربانی کا وقت داخل ہو جاتا ہے طلوع فجر کے ساتھ. من يوم النحر, قربانی کے دن. بھائی قربانی کا وقت بتلا رہے ہیں کس وقت سے کس وقت تک جانور کو ذبح کیا جا سکتا ہے تو قربانی ہو جائے گی. یاد رکھیے یوم النحر کے دن یعنی دسویں ذی الحجہ کو طلوع فجر, صبح صادق طلوع ہوتے ہی کس کا وقت شروع ہو جاتا ہے؟ قربانی کا وقت شروع ہو جاتا ہے. لیکن پھر تفصیل یاد رکھیے, شہروں کے اندر آپ جانتے ہیں نماز عید ادا کی جاتی ہے, دیہات میں نماز عید نہیں ہے. تو شہروں کے اندر جب تک نماز عید نہ ہو جائے قربانی کرنا درست نہیں ہے, اس سے پہلے, اس کے بعد قربانی صحیح ہے, اس سے پہلے قربانی صحیح نہیں. شہر میں کہیں کسی ایک جگہ بھی عید کی نماز ہو جائے, ابھی آپ کے محلے میں بے شک نہیں ہوئی, لیکن کسی ایک جگہ بھی عید کی نماز ہو گئی, بس اب آپ کیا کر سکتے ہیں؟ قربانی کر سکتے ہیں. جبکہ دیہات میں تو عید کی نماز چونکہ ہے ہی نہیں, تو وہاں تو یہ شرط نہیں ہے. تو جیسے قربانی کا وقت شروع ہوا وہ قربانی کر سکتے ہیں, یعنی طلوع فجر کے ساتھ ہی وہ کیا کر سکتے ہیں؟ قربانی کر سکتے ہیں. تو کہتے ہیں ووقت الاضحیۃ, اور قربانی کا وقت, یدخل بطلوع الفجر من یوم النحر, وہ داخل ہو جاتا ہے فجر کی طلوع کے ساتھ ہی قربانی کے دن. الا انہ لا یجوز لاہل الامصار الذبح, مگر یہ کہ جائز نہیں ہے, امصار جمع ہے مصر کی, اہل امصار شہروں والے, لیکن جائز نہیں ہے شہر والوں کے لیے الذبح ذبح کرنا. حتی یصلی الامام صلاۃ العید, یہاں تک کہ امام پڑھ لے عید کی نماز. بھئی آپ جانتے ہیں قدیم زمانے میں ابتدا میں بھئی شہر میں ایک ہی جگہ نماز عید ادا کی جاتی تھی بھئی, اور جو حاکم ہوتا تھا وہ کیا کرتا تھا؟ امامت کرواتا تھا بھئی. اسی لیے کہا جب تک وہ امام و حاکم عید کی نماز نہ پڑھ لے اس وقت تک قربانی کرنا صحیح نہیں. اب تو علماء نے اجازت دی بھائی کہ عام دوسری مساجد میں بھی جائز ہے بھائی. حتی یصلی الامام صلاۃ العید, یہاں تک کہ امام جو ہے عید کی نماز پڑھ لے. فاما اہل السواد فیذبحون بعد طلوع الفجر,
باقی دیہات والے جو ہیں پس وہ ذبح کریں گے بعد طلوع الفجر فجر کے طلوع ہونے کے بعد, یعنی اس وقت کر لیں تو ہو جائے گی. وہی جائزۃ فی ثلاثۃ ایام, اور قربانی کرنا جائز ہے تین دنوں میں, تین دن تک قربانی جائز. کون کون سے ہیں دیکھیے, کہتے ہیں یوم النحر و یومان بعدہ. یوم النحر ہے ایک تو دسویں ذی الحجہ, و یومان بعدہ اور دو دن اس کے بعد کے, دو دن اس کے بعد. ولا یضحی بالعمیاء والعوراء والعرجاء. اچھا یاد رکھیے یہ تین دن ہیں, دن کو ذبح کرنا چاہے چاہے رات کو ذبح کرنا چاہے, جس وقت بھی ذبح کرنا چاہے درست ہے بھائی, لیکن رات کے وقت کہتے ہیں اس پسندیدہ نہیں مکروہ ہے کہ ہو سکتا ہے جانور کی رگیں صحیح نہ کٹیں بھائی, ذبح صحیح طرح نہ ہو, تو اس وجہ سے رات کو مکروہ لکھا. لیکن آج کل تو بجلی ہے روشنی ہے, اگر روشنی اس قدر ہے کہ اطمینان سے ہو سکے قربانی ہو سکتی ہے پھر تو مکروہ بھی نہیں ہے بھائی. اور بارہویں تاریخ بھائی جیسے ہی غروب آفتاب ہوگا قربانی کا وقت ختم ہو گیا بھائی, بارہویں تاریخ کو مغرب تک وقت ہے, جیسے غروب آفتاب ہوگا فوراً قربانی کا وقت کیا ہو گیا ختم ہو گیا. اب کن کن جانوروں کی قربانی درست ہے بھائی, یاد رکھیے قربانی میں عمدہ اعلی قسم کا جانور, جتنا عمدہ سے عمدہ جانور انسان ذبح کر لے اتنا ہی بہتر ہے, کیونکہ مقصود اللہ کی رضا ہے, اللہ کے حضور اس جانور کی قربانی انسان پیش کر رہا ہے, تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اچھے سے اچھی چیز پیش کی جائے بھائی, اچھے سے اچھا جانور. اب کسی جانور میں عیب ہو تو عیب والا جانور قربانی میں صحیح نہیں ہے بھائی, تفصیل اب صاحب قدوری بتلا رہے ہیں کہ کون کون سے عیب والا درست نہیں ہے اور کون سا جانور جائز ہے. کہتے ہیں ولا یضحی بالعمیاء والعوراء والعرجاء التي لا تمشي الى المنسك ولا العجفاء, اور قربانی نہ کرے بھائی عمیاء جی اندھے کی بھائی, اندھا جانور ہے بھائی, اے بالعضحیت العمیائی جس کی دونوں آنکھیں نہیں ہیں بھائی, ایسے جانور کی قربانی درست نہیں ہے, اس کی نہ کرے. عورا کہتے ہیں جس کی ایک آنکھ نہ ہو بھائی, کانا جانور ہے بھائی, اس کی بھی قربانی درست نہیں ہے. عرجا کہتے ہیں بھائی لنگڑے کو بھائی, لنگڑے جانور کی قربانی بھی صحیح نہیں ہے. اتنا لنگڑا ہے ایک ٹانگ کہ اس کو بس اس پر وزن وغیرہ ذرا بھی نہیں ڈال سکتا, قربان گاہ تک بھی نہیں جا سکتا, تو اس کی قربانی درست نہیں ہے. عجفا بھائی, عجفا یاد رکھیے مریل جانور, بہت دبلا پتلا ہو اس کو عجفا کہتے ہیں, تو اتنا دبلا پتلا جانور کہ اس کی ہڈیوں میں گودا ہی نہ رہا ہو اس کی قربانی صحیح نہیں ہے بھائی, ویسے تھوڑا کمزور وغیرہ اس میں کوئی حرج نہیں بھائی. تو کہتے ہیں ولا یضحی بالعمیاء والعوراء والعرجاء, اور قربانی نہ کرے اندھے جانور کی, والعوراء اور نہ کانے جانور کی, والعرجاء اور نہ لنگڑے جانور کی, وہ لنگڑا جانور التی لا تمشی الی المنسک جو چل نہیں سکتا قربان گاہ تک. منسک منسک سین پر کسرہ فتحہ دونوں پڑھنا درست ہیں بھائی, قربان گاہ کو کہتے ہیں وہ لنگڑا التی لا تمشی الی المنسک جو قربان گاہ تک نہیں چل سکتا, یعنی اتنا لنگڑا ہے بھائی اتنا زیادہ. ولا العجفاء اور نہ ہی مریل جانور بھائی, بہت دبلا پتلا جس کی ہڈیوں میں گودا ہی نہ رہا ہو. ولا تجزی مقطوعۃ الاذن والذنب, اور کافی نہیں ہے مقطوعۃ الاذن وہ جانور جس کا کان کٹا ہوا ہے, والذنب ذنب میں نے بتلایا تھا بھائی نون اگر ساکن ہو ذنبن تو یہ گناہ کو کہتے ہیں, اور اگر نون پر فتحہ ہو ذنب تو یہ دم کو کہتے ہیں,
تو وہ جانور جس کا کان کٹا ہو وہ کافی نہیں ہے، وزنب، اور نہ وہ جانور جس کی دم کٹی ہوئی ہو، سمجھ میں آیا، یہ عیب والا ہو گیا. وللتی ذهب اکثر اذنها او ذنبها، اور نہ ہی وہ جانور جس کا اکثر کان چلا گیا ہو یا اکثر دم چلی گئی ہو، یعنی اکثر کان کٹ گیا ہو یا اکثر دم کٹ گئی ہو، یعنی کان کا اکثر حصہ کٹ گیا ہے، سمجھ میں آیا، یا دم کا اکثر حصہ کٹ گیا ہے. وان بقي الاكثر من الاذن والذنب جازا، اور اگر باقی ہے اکثر کان یا دم میں سے تو پھر جائز ہے. بھائی کان کٹا ہے لیکن تھوڑا حصہ کٹا ہے، اکثر کان کا حصہ باقی ہے، تو اس کی قربانی جائز ہے. اور اگر اکثر کٹ گیا ہے اور تھوڑا سا حصہ باقی ہے، اس کی قربانی جائز نہیں. وَيَجُوزُ أَن يُضَحِّيَ بِالْجَمَّاءِ وَالْخَسِي وَالْجَرْبَاءِ وَالصَّوْلَا، اور جائز ہے کہ وہ کہ قربانی کرے بالجمع. جمع کہتے ہیں وہ جانور جس کا جس کے سینگ نہیں ہے، بھائی سینگ نہیں ہے، یہ پیدائشی سینگ نہیں یا ہیں تو بہت چھوٹے ہیں. بھائی اگر سینگ جانور کے ٹوٹ جائیں، یاد رکھیے، تو قربانی پھر بھی درست ہے. لیکن اگر بالکل جڑ سے ٹوٹ گئے سینگ، پھر قربانی اس کی صحیح نہیں ہے. اوپر سے ذرا ٹوٹے ہوں تو پھر قربانی درست ہے. تو کہتے ہیں وَيَجُوزُ أَن يُزَحِّيَ بِالْجَمَّاءِ، اور جائز ہے کہ قربانی کرے جمع کی، یعنی وہ جانور جس کے سینگ نہیں ہے، وَالْخَسِي، اور وہ جانور جو خسی ہے، وَالْجَرْبَا، جربا وہ جانور جسے خارش ہو گئی، خارش زدہ جانور جو ہے بھائی، تو کہتے ہیں اس کی بھی قربانی، کہتے ہیں کیونکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس یہ ہے کہ خارش نے اسے بالکل دبلا پتلا مریل نہ بنایا ہو، باقی قربانی اس کی ٹھیک ہے بھائی. والصولا، صولا کہتے ہیں مجنون جانور بھائی، دیوانہ جانور جو ہے، اس کی بھی قربانی صحیح ہے کیونکہ اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا، سمجھ میں آیا. تو باقی شرائط پوری ہوں، صرف مجنون ہے جانور، اس سے کوئی حرج نہیں بھائی. تو کہتے ہیں جربا صولا جو ہیں ان کی بھی قربانی جائز ہے، یعنی خارش والا اور مجنون جانور، ان کی قربانی جائز ہے. والاضحیت من الابل والبقر والغنم، اب آپ کو بتلا رہے ہیں کن کن جانوروں کی قربانی جائز ہے بھائی. کہتے ہیں والاضحیت من الابل، اور قربانی اونٹ میں سے ہے، ابل اونٹ یا اونٹنی کو ذبح کرے قربانی میں، درست ہے. والبقر، بقر گائے بیل کو کہتے ہیں مولانا، بھینس اور بھینسا بھی اسی میں داخل ہو گئے، ان کی بھی قربانی درست ہے. والغنم، غنم اور شاد کا ایک معنی ہے، بھیڑ یا بکری، ان کی بھی قربانی درست ہے. صرف ان جانوروں کی قربانی درست ہے، ان کے علاوہ کسی اور جانور کی قربانی صحیح نہیں. معلوم ہوا ہرن کو شخص ذبح کرتا ہے، یہ قربانی درست نہیں، کیونکہ قربانی میں صرف یہی جانور ہونے چاہیے بھائی. وَيُجْزِئُ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ سَنِيُّ فَصَاعِدًا، اور یاد رکھیے ان میں سے جس جانور کی قربانی کرنے لگا ہے وہ سنی ہونا چاہیے. سنی، سنی کس کو کہتے ہیں؟ بھیڑ یا بکری وغیرہ میں جو ایک سال جس کی عمر پوری ہو چکی ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ سنی. آپ بھی بھائی جب قربانی کا جانور لینے جاتے ہیں، بھیڑ بکری وغیرہ، اس کے دانتوں کو دیکھتے ہیں بھائی، وہ دانتوں سے پتہ لگتا ہے بھائی یہ ایک سال کا ہو چکا ہے یا ایک سال کا نہیں. سال بعد اس کے دانتوں میں خاص علامت آتی ہے، نئے دانت وغیرہ یا جو بھی، تو وہ پتہ لگ جاتا ہے بھائی. تو سنی ہونا چاہیے، اور سنی کا کیا ہے بھیڑ بکری میں کتنی عمر کا؟ ایک سال کا. اور گائے بیل وغیرہ میں دو سال کا مت کم ہو بھائی، دو سال پورے کر چکا ہو. اور اونٹ یا اونٹنی کے اندر جو پانچ سال پورے کر چکا ہے وہ سنی کہلاتا ہے. تو کہتے ہیں وَيُجْزِئُ مِنْ ذَلِكَ كُلِّهِ سَنِيُّ فَصَاعِدًا، اور کافی ہے ان سب میں سے سنی جانور
فصاعدا یا اس سے زیادہ بڑا زیادہ ہو جو. الا الظعن مگر زعن بھیڑ اور دمبے پر بولا جاتا ہے بھائی, بھیڑ اور دمبے, مگر بھیڑ اور دمبے میں سے فَإِنَّ الْجَزَعَ مِنْهُ يُجْزِئُهُ, جَزَعَ زَال پر بھی فتحہ ہے بھائی, فَإِنَّ الْجَزَعَ مِنْهُ يُجْزِئُهُ, اس لیے کہ اس میں سے جزا بھی کافی ہے. جزا بھیڑ یا دمبے کا وہ بچہ جو 6 ماہ کا ہو چکا ہو, جس کی عمر 6 ماہ ہو چکی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ جزا کہتے ہیں. یاد رکھیے اس کی بھی قربانی جائز ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ یہ دیکھنے میں 1 سال کا لگتا ہو, اتنا پلا ہوا موٹا تازہ ہے کہ 1 سال والوں کے برابر ہی لگتا ہے. اب اس کی بھی کوئی قربانی کرنا چاہے تو قربانی کر سکتا ہے. تو ان سب میں جو ہے سنی جانور ہونا چاہیے یا زیادہ اس سے عمر کا. الا الظعن مگر بھیڑ یا دمبا, فإن الجزع منه يجزي, اس لیے کہ اس کے اندر جزع بھی کافی ہے. ويأكل من لحم الأضحية, اب قربانی کے جانور بھائی کس کس کے لیے کھانا جائز ہے؟ کہتے ہیں قربانی کی ہے خود بھی کھا سکتا ہے, مالداروں کو بھی کھلا سکتا ہے, فقراء کو بھی کھلا سکتا ہے, جو بھی کھانا چاہے اس میں سے کھا سکتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی کہتے ہیں ویأکل من لحم الأضحية, اور کھا سکتا ہے قربانی کے گوشت میں سے, قربانی کرنے والا خود بھائی وہ کھا سکتا ہے قربانی کے گوشت میں سے. ویطعم الأغنیاء اور مالداروں کو کھلا سکتا ہے, والفقراء اور فقراء کو کھلا سکتا ہے. ویدخر اور ذخیرہ کر سکتا ہے, ادخار کا معنی ذخیرہ کرنا, ذخیرہ بھی کر سکتا ہے. ویستحب له ان لا ينقص الصدقة من الثلث, اور مستحب ہے اس شخص کے لیے کہ وہ کم نہ کرے صدقہ کو 1/3 سے, تیسرے حصے سے کم صدقہ نہ کرے بھائی. قربانی کے جج قربانی کی ہے تو کم از کم کتنا حصہ صدقہ کر دینا چاہیے فقراء پر؟ تیسرا حصہ فقراء پر صدقہ کر دینا چاہیے بھائی. لوگ تو سارا کا سارا جمع کر لیتے ہیں بھائی, بڑے بڑے فریج رکھے ہوتے ہیں خصوصاً اسی مقصد کے لیے, اور پھر کئی کئی مہینے اس کو استعمال کرتے ہیں بھائی. سمجھ میں ہے بھائی؟ یہ تو یاد رکھیے یہ ایام قربانی جو ہیں یہ اللہ کی طرف سے مہمان نوازی کے دن ہیں, جس میں اللہ اپنے بندوں کی مہمان نوازی فرماتے ہیں بھائی. بہت سے غربا ہوتے ہیں, فقراء, محتاج, سال بھر بیچارے گوشت نہیں کھا سکتے. خصوصاً آج کل تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں مہنگائی کس رفتار سے چیزیں مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہیں, تو فقراء جو پہلے گوشت تو نہیں کھا سکتے تھے, بمشکل کسی طرح روٹی کھاتے تھے, اب ان کے لیے روٹی کا حصول بھی بڑا مشکل ہو گیا ہے, تو گوشت کا تو تصور بھی نہیں کر سکتے سارا سال بھائی. تو یہ مہمان نوازی کے دن ہے اللہ کی طرف سے, تو اس دن صاحب استطاعت لوگ جس قدر ہو سکے انہیں قربانی کرنی چاہیے. ان ایام کے اندر اللہ کو قربانی سے بڑھ کر کوئی نیکی محبوب نہیں ہے. سب سے محبوب نیکی ان ایام میں کون سی ہوتی ہے اللہ کے نزدیک؟ قربانی کرنا ہے بھائی. تو قربانی کی جائے اور فقراء میں خوب گوشت کو تقسیم کیا جائے کہ جو بیچارے سال بھر گوشت نہیں کھا سکے اب وہ بھی گوشت کھا لیں بھائی, ورنہ خود تو انسان صاحب وسعت سال بھر گوشت کھاتا ہی رہتا ہے. فقراء یہ تو ان ایام میں خصوصاً فقراء کو زیادہ دینا چاہیے. تو کہتے ہیں صاحب قدوری فرماتے ہیں ویستحب له, اور اس شخص کے لیے مستحب ہے, ان لا ينقص الصدقة من الثلث, کہ کم نہ کرے صدقہ تیسرے حصے سے. ويتصدق بجلدها او يعمل منه آلة تستعمل في البيت, اور صدقہ کر دے اس کی کھال, قربانی کے جانور کی کھال کو کیا کر دینا چاہیے؟ صدقہ کر دینا چاہیے بھائی. بعض لوگ قربانی کر کے اس کی کھال بیچ دیتے ہیں. نہیں بھائی, آپ نے پورا جانور اللہ کے راستے میں دیا ہے, قربان کیا ہے, تو کھال بھی اسی کا حصہ تھی, اس کو بھی کیا کرنا چاہیے؟ صدقہ کرنا چاہیے بھائی. لہذا اس کو بیچنا اس کے لیے جائز نہیں ہے بھائی. سمجھ میں ہے؟ ہاں اگر
خود استعمال کی کوئی چیز بنا لیتا ہے اس سے تو یہ اس کے لیے درست ہے، جا نماز بنا لیتا ہے اس سے، سمجھ میں ہے، دباغت دے کر پاک کر لیتا ہے، خوش کر لیتا ہے اور پھر اسے جا نماز بنا لیتا ہے، یا اسے موزے بنا لیتا ہے، یا مشکیزہ بنا لیتا ہے، یا کوئی کوٹ وغیرہ اس سے بنا لیتا ہے، استعمال کی کوئی بھی چیز بنانا چاہے تو یہ اس کے لیے جائز ہے، ہاں بیچنا جائز نہیں، ہاں لیکن اگر بیچ کر کوئی استعمال والی چیز لینا چاہے پھر یہ بھی جائز ہے، اس کو بیچ دیا اور اس کے پیسوں کے ذریعے کیا کیا، کوئی استعمال والی چیز جو استعمال ہوتی ہے، جو ختم نہیں کی جاتی، کھایا اور ختم ہو گئی، اس طرح کی چیز لینا درست نہیں، جو کیا کرے استعمال ہوتی ہے، لمبے عرصے تک استعمال ہوتی چلی جاتی ہے پھر درست ہے بھائی. اور اسی طرح یہ کھال وغیرہ قصائی کو بطور اجرت کے دینا بھی صحیح نہیں ہے، ویسے غریب آدمی ہے تو صدقے کے طور پر اسے دے دینا درست ہے، لیکن اجرت کے طور پر دینا درست نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَيَتَصَدَّقُ بِجِلْدِهَا، اور صدقہ کر دے اس کی کھال کو، او یعمل منہ آلتن، یا بنا لے اس سے کوئی ایسا آلہ، تو استعمل فی البیت، جو استعمال ہوتا ہو کس کے اندر، گھر میں. والافضل ان يذبح اضحیته بیدہ، اور افضل یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ ذبح کرے قربانی کے جانور کو، بیدہ اپنے ہاتھ سے، بہتر کیا ہے قربانی کے جانور کو انسان اپنے ہاتھ سے ذبح کرے، یہ افضل ہے مولانا. ان کان یحسن الذبح، اگر وہ اچھے طریقے سے ذبح کر سکتا ہے، قربانی کرنے والا اچھے طریقے سے ذبح کر سکتا ہے تو پھر کیا کرنا چاہیے، ذبح خود کرنا چاہیے، خود چھری جانور پر چلائے. وَيُكْرَهُ أَنْ يَذْبَحَ الْكِتَابِيُّ، اور مکروہ ہے کہ اس کو ذبح کرے کتابی، یعنی اہل کتاب میں سے یہودی یا عیسائی کو ذبح کرے تو یہ مکروہ ہے، سمجھ میں آیا، مکروہ تحریمی ہے، ہاں البتہ قربانی ہو جائے گی بھائی. وَإِذَا غَلَطَ رَجُلَانِ فَذَبَحَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا، صورت یہ ہے دو آدمیوں نے، ایک نے اپنے لیے بکرا خریدا، دوسرے نے اپنے لیے بکرا خریدا، اور قربانی کے دن اتفاق سے وہ بکرے آپس میں گھل مل گئے، پتہ ہی نہیں چلا، ایک نے دوسرے کے بکرے کو ذبح کر دیا اور دوسرے نے پہلے کے بکرے کو ذبح کر دیا، تو کیا قربانی ہوئی؟ کہتے ہیں ہاں بھائی قربانی ہو گئی بھائی، اور کسی پر زمان بھی نہیں آئے گا. کہتے ہیں وَإِذَا غَلَطَ رَجُلَانِ، اور جب غلطی کی دو آدمیوں نے، فَذَبَحَ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا، پس ذبح کر دی ان دونوں میں سے ہر ایک نے، اُضْحِیَّتَ الْآخَرِ، دوسری کی قربانی کے جانور کو، اجزا عنہما، تو یہ کافی ہے ان دونوں کی طرف سے، یعنی قربانی ہو گئی دونوں کی. ولا زمان علیہما، اور ان دونوں پر زمان بھی نہیں. کتاب الایمان، ایمان یاد رکھیے الف پر زبر پڑھنا ہے، فتحہ، ایمان یہ جمع ہے یمین کی بھائی، یمین قسم کو کہتے ہیں عربی زبان میں، سمجھ میں آیا بھائی، اپنی کسی بات کو پختہ کرنے کے لیے، پکا کرنے کے لیے انسان اس کے ساتھ اللہ کے نام کو ملاتا ہے، یہ کیا کہلاتی ہے، یہ قسم کہلاتی ہے، کہ مثلا خدا کی قسم میں یہ کام ضرور کروں گا، تو دیکھو اللہ کے نام کو ملایا تھا. تو ایمان جمع ہے کس کی، یمین کی، اور یمین قسم کو کہتے ہیں بھائی. یاد رکھیے بغیر ضرورت کے قسم کھانا بڑی بری بات ہے بھائی، بغیر ضرورت کے قسم نہیں کھانی چاہیے، اس میں اللہ کے نام کی بے حرمتی ہے بھائی. بلا وجہ ویسی قسم کھانے میں کیا ہے، اللہ کے نام کی بے حرمتی ہے اور بے تعظیمی ہے بھائی. علماء فرماتے ہیں بھائی کہ سچی بات پر بھی انسان کو کوشش کرنا چاہیے کہ قسم نہ اٹھائے بھائی، سمجھ میں آئے، یہ معمولی بات نہیں ہے کہ آپ کیا کرنے لگے ہیں، اللہ کے نام کی قسم اٹھانے لگے ہیں بھائی،
تو سچی قسم سے بھی جس قدر ہو سکے انسان اپنے آپ کو بچائے بھائی. الایمان علی ثلاثۃ اضرب، یمین غموس و یمین منعقدۃ و یمین لغو. یاد رکھیے قسم تین قسم پر ہے بھائی، قسم تین قسم پر ہے. ایک یمین غموس ہے، ایک یمین منعقدہ ہے، اور ایک یمین لغو ہے. یمین لغو ساری تفصیل صاحب قدوری خود بھی بیان کریں گے بھائی، پہلے ویسے سمجھ لیں آپ. یاد رکھیے یمین غموس کہتے ہیں جھوٹی قسم اٹھانا. مثلا ماضی کی کسی بات پر قسم اٹھائی کہ مثلا ایک آدمی کے پاس زید نہیں آیا تھا، لیکن اس نے قسم اٹھا کر اب بتلا رہا ہے کہ واللہ میرے پاس تو زید آیا تھا، تو یہ ماضی کی بات پر اس نے کیا کیا، جھوٹی قسم اٹھا لی بھائی. یاد رکھیے یہ گناہ کبیرہ ہے، یمین غموس کہلاتی ہے اور یہ گناہ کبیرہ ہے بھائی، بہت بڑا گناہ کیا اس نے بھائی. اور اس میں پھر کوئی کفارہ وغیرہ بھی نہیں ہے، بلکہ بہت بڑا گناہ کیا اس نے. اب توبہ استغفار کرے بھائی، دن رات اللہ سے توبہ استغفار کر کے اپنے اس گناہ کو معاف کروائے بھائی. اور دوسری یمین منعقدہ ہے، یمین منعقدہ مستقبل کے بارے میں کھائی جاتی ہے. قسم اٹھا کر کہا کہ مثلا واللہ میں یہ کام کروں گا، پھر وہ کام نہیں، تو یہ مستقبل کے بارے میں ہے. یا قسم اٹھائی کہ واللہ میں یہ کام نہیں کروں گا، تو یہ مستقبل کے بارے میں کسی کام پر قسم اٹھائی ہے، اب اس کو پورا کرنا ضروری ہے. اگر پورا نہیں کیا اور قسم کو توڑ ڈالا تو اس صورت میں کفارہ دینا پڑے گا بھائی. کفارے کی آگے تفصیل آ جائے گی، صاحب قدوری خود بھی بتلائیں گے کہ ایک غلام آزاد کرے یا دس مسکینوں کو کھانا کھلائے دو وقت کا، یا انہیں کپڑے پہنائے، یا اگر کوئی ان میں سے کسی پر قادر نہ ہو تو پھر کیا کرے، تین مسلسل روزے رکھ لے بھائی. یہ آگے تفصیل کتاب کے اندر بھی آ جائے گی. یہ یمین منعقدہ تھی مستقبل کے بارے میں، اس کو توڑ ڈالے تو کیا کرنا پڑتا ہے، کفارہ دینا پڑتا ہے. اور تیسری یمین لغو ہے، یمین لغو اسے کہتے ہیں کہ ماضی کے کسی ایک کام پر قسم اٹھائی اور انسان سمجھ رہا ہے کہ میں سچی قسم اٹھا رہا ہوں، بات اسی طرح تھی لیکن دراصل بات ویسی نہیں تھی. مثلا ایک آدمی کے پاس زید آیا تھا، لیکن زید اس کے پاس آیا تھا مثلا جنوری کے مہینے میں، اور وہ سمجھ رہا ہے شاید میرے پاس دسمبر کے مہینے میں آیا. چنانچہ وہ کسی کے ساتھ بات چل رہی ہے، بحث ہوئی، اس نے قسم اٹھا لی کہ واللہ میرے پاس زید دسمبر کے مہینے میں آیا تھا، اور وہ جھوٹی قسم اپنی طرف سے نہیں اٹھا رہا، اس کا گمان ہی کیا ہے کہ شاید آیا ہی کس مہینے میں تھا، دسمبر کے مہینے میں آیا تھا. یاد رکھیے یہ یمین لغو کہلاتی ہے. اب یہ قسم تو جھوٹی ہوئی، لیکن کیا اس کا ارادہ تھا اس میں جھوٹ کا؟ اس کا ارادہ نہیں تھا، اس لیے امید ہے اس کے اندر کہ اللہ تعالیٰ اس کا مواخذہ نہیں فرمائیں گے، اس کا گناہ وغیرہ نہیں ہے بھائی. تفصیل سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی. اب دیکھیے کتاب پر، الایمان علی ثلاثۃ اضرب، قسمیں جو ہیں وہ تین قسم پر ہیں، یمین غموس، غین پر فتحہ پڑھنا بھائی، یمین غموس و یمین منعقدۃ و یمین لغو. ایک یمین غموس ہے، ایک یمین منعقدہ ہے، اور ایک یمین لغو ہے. فیمین الغموس ہی الحلف علی امر ماضی یتعمد الکذب فی، تو یمین غموس جو ہے ہی الحلف، یہ قسم اٹھانا ہے. حلف کا بھی وہی معنی ہے جو قسم کا ہے بھائی، حلف اٹھانا قسم اٹھانا. ہی الحلف علی امر ماضی، یہ قسم اٹھانا ہے علی امر ماضی، گزشتہ کام پر، گزشتہ کسی امر پر.
تو یہ قسم اٹھانا ہے کسی گزشتہ امر پر، یتعمد الکذب فیہ کہ ارادہ کرے جھوٹ کا اس کے اندر، یعنی جان بوجھ کر جھوٹ بولتا ہے۔ آج کل تو لوگ پرواہ ہی نہیں کرتے، بھائی یاد رکھیے یہ گناہ کبیرہ ہے، کبیرہ بھائی، سمجھ میں آیا؟ جیسے اور گناہ کبیرہ ہیں بھائی، چوری ڈاکہ زنا وغیرہ، یہ گناہ کبیرہ ہیں، اسی طرح یہ بھی گناہ کبیرہ ہے بھائی۔ تو فہادہ الیمین، تو یہ قسم جو ہے، یأثم بہا صاحبہا، گناہگار ہوگا اس کی وجہ سے اس کا صاحب بھائی، یہ قسم والا جو ہے، صاحبہا ای صاحب الیمین یعنی قسم والا، گناہگار ہوگا اس قسم کی وجہ سے قسم والا۔ ولا کفارۃ فیہا، اور اس کے اندر کفارہ بھی نہیں ہے، گناہ ہوا بہت زیادہ تو اس میں کفارہ نہیں ہے، الا التوبۃ والاستغفار، سوائے توبہ اور استغفار کے بھائی، دن رات اب کیا کرے، توبہ استغفار کرے بھائی، کہ بہت بڑا گناہ کیا اس نے بھائی۔ یاد رکھیے صاحب قدوری نے فرمایا علی امر ماض، گزشتہ معاملے پر، گزشتہ معاملہ ہونا ضروری نہیں ہے، یہ ویسے قید لگا دی کیونکہ عموماً ہوتی کس کے اندر ہے، گزر ماضی میں، زمانہ حال کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے، سمجھ میں آیا؟ زمانہ حال کے بارے میں، مثلاً بھائی ایک شخص دوسرے کے ساتھ ٹیلی فون پر بات کر رہا ہے اور لاہور میں ہے، لیکن اس کو ٹیلی فون پر کہتا ہے واللہ میں اس وقت کہاں پر ہوں، فیصل آباد میں ہوں، تو حال پر اس نے کیا کی، جھوٹی قسم اٹھا لی، صورت سمجھ میں آ گئی۔ یا کہ ایک شخص قسم اٹھاتا ہے کہ واللہ میرے اوپر فلاں کا قرضہ نہیں ہے، حالانکہ اس پر اس شخص کا قرضہ ہے بھائی، تو یہ زمانہ حال میں قسم اٹھائیے اور جھوٹی قسم اٹھائیے، یہ سب یمین غموس میں آ گئے بھائی۔ والیمین المنعقدۃ ہی ان یحلف علی الامر المستقبل ان یفعلہ او لا یفعلہ، اور یمین منعقدہ وہ یہ ہے کہ قسم اٹھائے کسی علی الامر المستقبلی، مستقبل کے کسی امر پر، کسی کا معاملے پر، ان یفعلہ کہ ایسا کرے گا، او لا یفعلہ یا اسے نہیں کرے گا۔ فاذا حنس فی ذلک، حنس یحنس کا معنی ہے قسم توڑنے کے، گناہگار ہونا، تو کسی سے کوئی شخص قسم اٹھا لیتا ہے کسی مستقبل کے کام پر کہ یہ کام کرے گا یا یہ کام نہیں کرے گا، فَإِذَا حَنِسَ فِي ذَلِكَ، جب وہ حانس ہو جائے اس کے اندر، یعنی قسم توڑ ڈالے، اس نے تو کہا تھا میں یہ کام نہیں کروں گا، پھر اس نے کر لیا، تو لَزِمَتْهُ الْكَفَّارَةُ، تو اس پر کفارہ لازم ہے۔ وَيَمِينُ اللَّغْوِ، اور تیسری یمین لغو ہے، ہوا وہ یہ ہے، اَن يَحْلِفَ عَلَى أَمْرٍ مَاضٍ کہ قسم اٹھاتا ہے ماضی کے کسی امر پر، ماضی کے کسی معاملے پر، وہ یظن، اور وہ قسم اٹھانے والا سمجھ رہا ہے، انہ کما قال کہ یہ معاملہ اسی طرح ہے جیسے وہ کہتا، جیسے اس نے کہا، والامر بخلافہ، اور حال یہ ہے کہ معاملہ اس کے خلاف ہے بھائی، ایسا معاملہ، اس نے کہا زید میرے پاس دسمبر میں آیا، اس نے قسم اٹھا لی، اس کا یہ گمان ہے کہ دسمبر میں ہی آیا تھا، لیکن معاملہ اس کے برعکس ہے، وہ تو دسمبر میں نہیں آیا تھا بلکہ جنوری میں آیا تھا۔ فَهَذِهِ الْيَمِينُ نَرْجُو أَن لَّا يُؤَاخِذَ اللَّهُ تَعَالَى بِهَا صَاحِبَهَا، بس یہ جو قسم ہے ہم امید کرتے ہیں، نرجو کا معنی امید کرنا، نرجو ہم امید کرتے ہیں، اللہ یؤاخذ اللہ تعالی کہ مواخذہ نہیں فرمائیں گے اللہ تعالی، یعنی اللہ گرفت نہیں فرمائیں گے، بہا اس قسم کی وجہ سے، صاحبہا قسم والے کا، قسم کھانے والے کا مواخذہ اللہ نہیں فرمائیں گے۔ والقاصد فی الیمین والمکرہ والناسی سواء، اور قاصد قصد سے ہے ارادہ کرنے والا بھئی، ایک آدمی ارادے کے ساتھ قسم اٹھاتا ہے، ایک آدمی ہے اس کو دوسرے نے زبردستی قسم کھلوائی، اور ایک آدمی ہے اس نے بھولے سے قسم اٹھا لی، کہتے ہیں تینوں کا حکم ایک ہے، تینوں صورتوں میں قسم ہو گئی بھئی، صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ تو کہتے ہیں والقاصد فی الیمین والمکرہ والناسی سواء، اور ارادہ کرنے والا قسم میں، والمکرہ اور جس پر زبردستی کی گئی ہے، والناسی اور بھولنے والا،
سواؤن، یہ سارے کیا ہیں؟ برابر ہیں، ایک ہی حکم ہے سب کا. ومن فعل المحلوف علیہ مکرہا او ناسیا فہو سواؤن، بھئی ایک آدمی نے قسم اٹھائی تھی میں یہ کام نہیں کروں گا، وہ بھولے سے اس نے کام کر دیا، اسے یاد ہی نہیں رہی قسم، اس نے وہ کام کر لیا، کہتے ہیں یہ اور ارادے کے ساتھ، بھولے سے کرنے والا اور ارادے سے کرنے والا دونوں برابر ہیں، یا کسی نے زبردستی اس سے وہ کام کروایا، بھائی یہ بھی برابر ہے، چاہے بھولے سے کرے، جان بوجھ کر کرے، یا زبردستی کروائے. تو کہتے ہیں وَمَن فَعَلَ الْمَحْلُوفَ عَلَيْهِ مُكْرَهًا أَوْ نَاسِيًا فَهُوَ سَوَاءٌ، اور جس نے فیل کیا سرانجام فیل کیا، کون سا فیل؟ المحلوف علیہ، وہ کام جس پر اس نے قسم اٹھائی تھی، محلوف علیہ وہ امر جس پر اس نے قسم اٹھائی تھی، اس نے کہا میں زید کے گھر نہیں جاؤں گا، بھائی اب چاہے وہ بھولے سے چلا جائے، چاہے ارادے سے چلا جائے، چاہے کوئی اسے زبردستی لے جائے، تینوں صورتوں میں حکام ایک ہی ہے. تو کہتے ہیں وَمَن فَعَلَ الْمَحْلُوفَ عَلَيْهِ مُكْرَهًا أَوْ نَاسِيًا فَهُوَ سَوَاءٌ، اور جس نے فیل کیا وہ محلوف، جس پر اس نے قسم اٹھائی تھی وہ فیل کیا، مُكْرَهًا زبردستی اس پر کی گئی، أَوْ نَاسِيًا یا بھولے سے کیا، فَهُوَ سَوَاءٌ تو وہ برابر ہے. وَالْيَمِينُ بِاللَّهِ تَعَالَى أَوْ بِاسْمٍ مِّنْ أَسْمَائِهِ، اچھا قسم کس کس کی جائز ہے اور کس کی جائز نہیں؟ بھائی ضابطہ یاد رکھیے، خالق مخلوق، بھائی مخلوق کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ خالق کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھائے. بھائی کیا ضابطہ بیان ہوا؟ مخلوق کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ خالق یعنی اللہ کے سوا کسی اور کی قسم اٹھائے. ہاں البتہ خالق سے کوئی پوچھ نہیں سکتا، خالق اپنی مخلوق میں سے جس کی چاہے قسم اٹھانا قسم اٹھا سکتے ہیں. بھائی خالق اپنی مخلوق میں سے جس کی قسم اٹھانا چاہیں اٹھا سکتے ہیں، جبکہ مخلوق کے لیے خالق کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھانا جائز نہیں ہے. اب کچھ اللہ کے نام ہیں، کچھ اللہ کی صفات ہیں، کن کن چیزوں کی قسم اٹھا سکتے ہیں؟ یاد رکھیے خدا کی ذات کی قسم اٹھانا جائز ہے. خدا کی ذات کی قسم اٹھانا، ایک آدمی قسم اٹھاتا ہے اللہ کی قسم، تو دیکھو کس کی قسم اٹھائی؟ اللہ کی ذات کی. اور ایک ہے کہ اللہ کی کسی صفت کی قسم اٹھاتا ہے، اس میں تھوڑی تفصیل یاد رکھیے گا. اللہ کی ذات کی قسم اٹھائی وہ تو قسم ہو گئی، درست ہے. اللہ کی کسی صفت کی قسم اٹھاتا ہے، مثلا کہتا ہے اللہ کے غضب کی قسم، اللہ کی ناراضگی کی قسم، اللہ کے علم کی قسم، یا اللہ کے کلام کی قسم، یا اللہ کی صفات پر قسم اٹھا رہا ہے. تو یاد رکھیے قسم میں سارا دار و مدار عرف پر ہوتا ہے، عام لوگوں پر دار و مدار ہے. اگر اس قسم کی قسم عام لوگوں میں رائج ہے تو قسم ہو جائے گی، اگر اس قسم کی قسم لوگوں میں رائج نہیں ہے تو یہ قسم بھی نہیں ہوئی. ضابطہ سمجھ میں آیا؟ اللہ کی ذات کی قسم اٹھائی پھر تو قسم ہو گئی. صفات کے اندر کیا تفصیل ہے کہ دیکھیں گے اس کا رواج ہے یا رواج نہیں. اگر اس قسم کی قسم کا رواج ہو، لوگ اس طرح کی قسمیں کھاتے ہیں، پھر تو وہ قسم ہو جائے گی، اور اگر لوگ اس قسم کی قسمیں نہیں کھاتے تو یہ قسم بھی نہیں ہوئی. مثلا ایک آدمی نے قسم اٹھائی اللہ کے غضب کی قسم، میں زید کے گھر نہیں جاؤں گا، تو کیا یہ قسم منعقد ہو گئی؟ اب یہ زید کے گھر جائے گا تو قسم ٹوٹے گی اور اسے کفارہ دینا پڑے گا؟ تو کہتے ہیں نہیں بھائی، یہ قسم منعقد نہیں ہوئی، کیونکہ اس طرح کی قسم کا رواج ہی نہیں. اللہ کی صفت کی قسم اٹھا رہا ہے اور اس کا رواج ہی نہیں ہے تو قسم ہی نہیں ہوئی. جب قسم نہیں ہوئی تو زید کے گھر جائے گا تو قسم تھی ہی نہیں، تو ٹوٹی کہاں سے؟ قسم ٹوٹتی تو کفارہ آتا، لہذا اب کفارہ بھی نہیں.
تفصیل سمجھ میں آ گئی سب کو بھائی؟ تو کہتے ہیں والیمین باللہ تعالی، اور قسم جو ہے وہ اللہ تعالی کے ساتھ ہوگی، یعنی اللہ کی ذات کے ساتھ، او باسم من اسمائہ، یا اللہ کے ناموں میں سے کسی نام کے ساتھ ہوگی، کر رحمان والرحیم، جیسے رحمان اور رحیم ہے، کوئی قسم اٹھاتا ہے رحمان کی قسم، رحیم کی قسم، یہ منعقد ہو گئی کیونکہ یہ اللہ کے اسماء میں سے ہے. او بصفت من صفات ذاتہ، یا اللہ کی صفت، اس کی صفت، اللہ کی ذات کی صفات میں سے کسی صفت کے ساتھ قسم اٹھاتا ہے، کا عزت اللہ، اللہ کی عزت کی قسم کھاتا ہے، وہ جلالہ، اللہ کے جلال کی قسم، وہ کبریائہ، اور اللہ کی بڑائی کی قسم، اللہ کی عظمت کی قسم بھائی. تو یہ بھی درست ہے مولانا، اس قسم کی بھی لوگ قسمیں اٹھاتے ہیں بھائی، قسم منعقد ہو جائے گی. الا قوله، مگر قسم اٹھانے والے کا یہ قول، وعلم اللہ، قسم ہے اللہ کے علم کی. اب یہ قسم تو اس کا تو رواج ہی نہیں ہے، لہذا یہ قسم شمار نہیں. بس وہ ذات یاد رکھنا بھائی جو میں نے بتلایا، صفت کی قسم اٹھائی تو اگر اس کا رواج ہے تو قسم ہوئی، رواج نہیں تو قسم بھی نہیں. تو کہتے ہیں مگر قسم کھانے والے کا یہ قول، وعلم اللہ، اور اللہ کے علم کی، اللہ کے علم کی قسم، فإنه لا يكون يمينا، بس یہ جو ہے قسم نہیں ہوگی. وإن حلف بصفة من صفات الفعل، اور اگر قسم اٹھائی اللہ کی صفات فعل میں سے کسی صفت پر، صفات فعل، صفات فعل سے کیا مراد ہے؟ صفات فعل وہ صفت کہ جو جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو متصف کیا جاتا ہے اور اس کی ضد کے ساتھ بھی متصف کیا جاتا ہو، وہ صفت فعل کہلاتی ہے. جیسے مولانا، جیسے رضا ہے، رضا مندی بھائی، اس کے مقابلے میں کیا آتا ہے؟ غضب آتا ہے. سمجھ میں آیا؟ دیکھو اللہ کو رضا مندی کے ساتھ بھی متصف کیا جاتا ہے اور غضب کے ساتھ بھی متصف، کہ اللہ ناراض ہوں گے کہا جاتا ہے یا نہیں بھائی، اللہ اس سے راضی ہوں گے. تو یہ وہ صفات فعل ہیں، دیکھو ضد ہیں ایک دوسرے کی. اسی طرح بھائی یہ عطا اور منع ہے بھائی، اللہ عطا کرنے والے ہیں، اللہ ہی روکنے والے ہیں، چاہیں تو کسی کو کوئی چیز روک دیں، نہ عطا فرمائیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک دوسرے کی ضد ہیں، تو یہ صفات فعل کہلاتی ہیں. جن تو وہ صفت جس کے ساتھ اللہ کو متصف کیا جائے اور اس کی ضد کے ساتھ بھی متصف کیا جائے، وہ صفت فعل ہے. تو کہتے ہیں وَإِنْ حَلَفَ بِصِفَةٍ مِّن صِفَاتِ الْفِعْلِ، اور اگر قسم اٹھائی اللہ کی صفات فعل میں سے کسی صفت پر، كَغَضَبِ اللَّهِ وَسَخَطِ اللَّهِ، غضب اور سخط کا ایک معنی ہے، غصہ اور ناراضگی، جیسے اللہ کے غضب اور اللہ کی ناراضگی کی قسم، لم يكن حالفا، تو یہ قسم اٹھانے والا نہیں، یہ شخص قسم اٹھانے والا نہیں شمار ہوگا بھائی. ضابطہ وہی چل رہا ہے بھائی کہ ان کو عام لوگوں میں اس کو قسم نہیں، اس قسم کی قسم کا رواج نہیں. وَمَنْ حَلَفَ بِغَيْرِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ لَمْ يَكُنْ حَالِفًا، اور جس نے قسم اٹھائی اللہ عز و جل کے علاوہ کی، لم یکن حالفا، تو وہ قسم اٹھانے والا نہیں، یعنی وہ قسم شمار نہیں ہوگی، کیونکہ میں نے بتایا مخلوق کے لیے خالق کے علاوہ اور کسی کی قسم اٹھانا جائز نہیں. کن نبی علیہ السلام، جیسے نبی علیہ السلام کی قسم بھائی، کوئی قسم اٹھاتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم بھائی، سمجھ میں آیا؟ والقرآنی، اور قرآن کی قسم، والکعبتی، اور کعبہ کی قسم، تو یہ یاد رکھیے یہ قسمیں منعقد نہیں ہوئی.
یہ قسم منعقدہ نہیں. لیکن اس میں یاد رکھیے بھائی, والقرآن کو صاحب قدوری نے ذکر کیا لیکن علماء نے لکھا ہے کوئی قرآن کی قسم اٹھائے تو یہ قسم منعقد ہو جائے گی. یہ قسم کیا ہوگی؟ کعبہ کی قسم اٹھائی یہ قسم منعقد نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم اٹھائی یہ منعقد نہیں, لیکن قرآن کی قسم اٹھائی تو یہ منعقد ہو گئی. بھائی کیا وجہ ہے؟ آپ نے ہمیں ابھی بتلایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم اٹھانا درست نہیں, اور اب آپ فرما رہے بتلا رہے ہیں مسئلہ کہ قرآن کی قسم درست ہے. وجہ یہ مولانا کہ قرآن کلام اللہ ہے. قرآن کیا ہے؟ کلام اللہ ہے, اور کلام اللہ کی صفت ہے. کلام اللہ کی صفت ہے بھائی, تو اور ذات پڑھ چکے ہیں, اللہ کی ذات کی قسم بھی صحیح ہے اور اللہ کی صفات کی قسم بھی صحیح ہے, بشرطے کہ اس کا رواج ہو. اور اس کا رواج ہے یا نہیں؟ لوگ قرآن کی قسم اٹھاتے ہیں یا نہیں اٹھاتے بھائی؟ تو قرآن کلام اللہ ہے اور کلام اللہ کی صفت ہے, تو اس کی قسم کلام اللہ کی قسم گویا کہ اللہ ہی کی قسم ہے, لہذا درست ہے بھائی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اسی طرح اور کی کوئی قسم اٹھا لے, یاد رکھیے قسم منعقد نہیں ہوتی. دوسرے سے کہا تیری قسم ہے, تیرے سر کی قسم ہے, تمہاری آنکھوں کی قسم ہے, سمجھ میں آیا, تمہاری جان کی قسم ہے, یہ سب مولانا ان میں سے کوئی بھی قسم درست نہیں. یا میرے بچے کی قسم ہے, فلاں کی قسم ہے, یہ درست نہیں بھائی, کوئی بھی صحیح نہیں. تو اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم نہیں اٹھانی چاہیے بھائی, سمجھ میں آیا. یہ نہیں منعقد نہیں ہوئی تو آدمی اب کھائے, نہیں بھائی, قسم تو کھائی جاتی ہے کسی کی تعظیم کے لیے بھائی. اور آپ کو ضابطہ بتلا دیا, اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھانا درست نہیں ہے بھائی, تو کسی اور کی قسم نہیں اٹھانی چاہیے بھائی, یہ گناہ کا کام ہے. اسی طرح بعض لوگ دوسرے کو قسم دیتے ہیں, تجھے قسم ہے بھائی, دوسرے کے دینے سے قسم نہیں ہوتی, خود انسان قسم اٹھائے تو پھر ہوتی ہے. تو اگر کوئی اور آپ کو اس طرح کہتا ہے, کوئی اعتبار نہیں بھائی اس بات کا, کوئی قسم نہیں ہوئی. والحلف بحروف القسم وحروف القسم ثلاثہ. اب یاد رکھیے عربی زبان کے بارے میں یہ کچھ باتیں ذکر کریں گے. عربی زبان میں یاد رکھیے قسم جو ہے وہ حروف قسم کے ذریعے اٹھائی جاتی ہے. قسم کے لیے عربی میں تین حروف استعمال ہوتے ہیں, واو, جیسے کوئی کہتا ہے واللہ, اس کا کیا معنی ہے؟ اللہ کی قسم. یا با استعمال ہوتی ہے, باللہ, کیا معنی؟ اللہ کی قسم. یا تا استعمال ہوتی ہے, تاللہ, یعنی اللہ کی قسم. تو یہ تین حروف استعمال ہوتے ہیں بھائی, وہی بتلانے لگے ہیں. کہتے ہیں والحلف بحروف القسم, بحروف القسم, حلف جو ہے یعنی قسم جو ہے حروف قسم کے ذریعے ہوگی. وحروف القسم ثلاثۃن, اور حروف قسم جو ہیں وہ تین ہیں. الواو, ایک واو ہے, کا قولہ, جیسے کسی کا یہ قول واللہ. والباو, اور دوسرا الحرف کیا ہے؟ با ہے, کا قولہ, جیسے قسم اٹھانے والے کا یہ کہنا باللہ, یعنی میں اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں. والتاء, اور تیسرا حرف تا ہے, کا قولہ تاللہ, جیسے قسم اٹھانے والا کیا کہتا ہے؟ تاللہ, اللہ کی قسم. وقد تزمر الحروف فيكون حالفا. پھر یاد رکھیے عربی زبان کی بات کب چل رہی ہے بھائی, یہ حروف قسم کبھی کبھار عبارت میں ذکر کیے جاتے ہیں, کبھی عبارت میں سے حذف کر لیا جاتا ہے, لیکن تقدیراً وہاں وہ موجود ہوتے ہیں, یعنی فرض کر لیا گیا کہ یہ اب بھی یہاں پر موجود ہے, عبارت سے ختم کر دیا لیکن موجود ہے یہاں پر. تو کہتے ہیں وقت تزمر الحروف, اور کبھی ان حروف کو مقدر کیا جاتا ہے, فیکون حالفا, تو بھی وہ شخص کیا ہے؟ قسم
اٹھانے والا ہے، کا قول ہی جیسے قسم اٹھانے والے کا یہ قول، اللہ لا افعل، اللہ لا افلا افعل کذا، سمجھ میں آیا؟ تو اصل میں کیا ہے، واللہ لا افعل کذا، تو واو کو حذف کر دیا لیکن تقدیراً اب بھی یہاں موجود ہے، اسی لیے لفظ اللہ پر کسرہ پڑا، کیونکہ وہ واو کیا کر رہا ہے، اس کو کسرہ دے رہا ہے، جر دے رہا ہے بھائی. ہاں اس کو نصب بھی بات کہتے ہیں، اس پر اب نصب پڑا جائے گا جب واو کو گرا دیا آپ نے، بات کہتے ہیں کسرہ ہی پڑیں گے، بات کہتے ہیں نصب، تو یوں پڑھ سکتے ہیں اللہ لا افعل کذا، قسم ہے اللہ کی میں ایسا نہیں کروں گا یا فلاں کام نہیں کروں گا. وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی اذا قال وحق اللہ فليس بحالف، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں جب کہا کسی شخص نے وحق اللہ، اللہ کے حق کی قسم، بھائی کیا قسم اٹھائی، اللہ کے حق کی قسم، فلیس بحالفین، تو وہ قسم اٹھانے والا نہیں، اس کو قسم شمار نہیں کریں گے. ہاں اس کے بجائے اگر یہ کہتا ہے والحق، حق کی قسم، تو حق تو اللہ کے اسماء میں سے ہے، پھر قسم ہو جائے گی بھائی، لیکن یہاں وہ کیا کہہ رہا ہے، وحق اللہ، اللہ کے حق کی قسم بھائی، تو قسم کا دار و مدار عرف پر ہے، عرف میں اس طرح کی قسم نہیں اٹھائی جاتی، اس لیے یہ قسم نہیں. وَإِذَا قَالَ أُقْسِمُ أَوْ أُقْسِمُ، صورت یہ آدمی یوں کہے میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں، یہ بھی قسم ہے، اللہ کے نام کو ذکر نہیں کرتا، صرف یہ کہہ دے میں قسم اٹھاتا ہوں، یہ بھی قسم ہو گئی. یاد رکھیے، دیکھا اللہ کے لفظ کو، نام کو ذکر ہی نہیں کیا، صرف کیا کہا ہے میں قسم اٹھاتا ہوں، تو آپ یہ نہ کہیے گا بھائی یہ قسم نہیں ہوئی، یہ قسم ہو گئی، منعقد ہو گئی. تو اب وہی الفاظ بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں وَإِذَا قَالَ أُقْسِمُ، جب کسی شخص نے کہا أُقْسِمُ میں قسم کھاتا ہوں، دیکھو اللہ کا نام ہے ساتھ نہیں، پھر بھی منعقد ہوگی. اب أُقْسِمُ بِاللَّهِ، یا کیا کہا میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں، اور أَحْلِمُ، وہی معنی جو أُقْسِمُ کا تھا، میں قسم کھاتا ہوں، او احلف باللہ، یا میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں، او اشہد، یا میں گواہی دیتا ہوں، او اشہد باللہ، یا میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، فہو حالف، ان سب صورتوں میں یہ شخص کیا ہے، قسم اٹھانے والا ہے، ان لفظوں میں سے جو بھی استعمال کر لے. وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ، اور اسی طرح قسم اٹھانے والے کا یہ کہنا، وَعَهْدِ اللَّهِ، کسی نے یوں کہا وَعَهْدِ اللَّهِ، عہد کے عربی میں وعدے کو کہتے ہیں، وَعَهْدِ اللَّهِ، اللہ کے عہد کی قسم، اللہ کے وعدے کی قسم، وَمِيثَاقِهِ، میثاق بھی عہد ہی کو کہتے ہیں بھائی، وعدے کو جو معاہدہ وغیرہ ہو. اچھا، وَمِيثَاقِهِ، اللہ کے عہد کی قسم، اس کا بھی وہی ترجمہ تو بتلایا، وَكَذَلِكَ، اسی طرح بتلایا، کیا پیچھے پڑھا بھائی آپ نے، وَكَذَلِكَ قَوْلُهُ وَعَهْدِ اللَّهِ وَمِيثَاقِهِ، اور اسی طرح ہے قسم اٹھانے والے کا یہ قول، وَعَهْدِ اللَّهِ وَمِيثَاقِهِ، یعنی یہ بھی قسم شمار ہوگی، یہ قسم ہے. وَإِن قَالَ عَلَيَّ نَذَرٌ أَوْ نَذَرُ اللَّهِ فَهُوَ يَمِينٌ، اور اگر کسی شخص نے یہ کہا، عَلَيَّ نَذَرٌ، مجھ پر نظر ہے، نظر منت کو کہتے ہیں بھائی، منت کو، ایک آدمی کہتا ہے اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 10 رکعت نوافل پڑھوں گا، تو یہ منت کہلاتی ہے، اس کو عربی میں نظر کہتے ہیں بھائی. تو یہ لفظ استعمال کرتا ہے کوئی شخص بھائی، علیہ نظروں، مجھ پر کیا ہے، نظر ہے یعنی منت ہے، او نظر اللہ، یا مجھ پر اللہ کے لیے نظر ہے، اللہ کی منت ہے اللہ کے لیے، تو یاد رکھیے اس فہو یمین، یہ بھی کیا ہے، قسم ہے، یہ جو منت والی، یہ بھی قسم کے درجے میں ہے. وَإِن قَالَ إِن فَعَلْتُ كَذَا فَأَنَا يَهُودِيٌّ أَوْ نَصْرَانِيٌّ أَوْ مَجُوسِيٌّ،
بھئی ایک آدمی کہتا ہے اگر میں فلاں کام کروں تو میں یہودی ہوں، یا کہتا ہے اگر میں فلاں کام کروں تو میں عیسائی ہوں، یا میں اگر فلاں کام کروں تو میں مشرک ہوں یا کافر ہوں، کہتے ہیں کان یمینا، یہ کیا ہوگا؟ یہ قسم ہوگی، یہ قسم شمار ہوگی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی یہ قسم ہے، اگر اس کام کو اس نے پورا نہ کیا جو بات کی تھی اس کو پورا نہ کیا تو پھر حانث ہوگا، اور اس صورت میں کیا دینا پڑے گا؟ کفارہ دینا پڑے گا. مثلا کہتا ہے بھائی ایک شخص نے کہا اگر میں فلاں کام نہ کروں تو بے ایمان ہو کر مروں، بلا ایمان کے میں مروں، یا یوں کہتا ہے کہ اگر میں فلاں کام کروں تو مرتے وقت مجھے ایمان نصیب نہ ہو، تو یاد رکھیے یہ قسم شمار ہے بھائی. یہ کیا شمار ہوگی؟ قسم شمار ہوگی. اور اگر وہ کام اس نے کر لیا تو حانث ہو جائے گا، اب کیا دینا پڑے گا؟ کفارہ دینا پڑے گا. تو کہتے ہیں وَإِن قَالَ إِن فَعَلْتُ كَذَا فَأَنَا يَهُودِيٌّ، اور اگر کسی نے کہا اگر میں اے وہ فلاں کام کروں تو میں یہودی ہوں، یہودی ہوں گا، او نصرانیون، یا میں عیسائی ہوں، او مجوسیون، یا میں آتش پرست ہوں، او مشرکون، یا میں مشرک ہوں، او کافرون، یا میں کافر ہوں، کان یمینا، تو یہ یمین ہے بھائی. وَإِن قَالَ فَعَلَيَّ غَضَبُ اللَّهِ أَوْ سَخَطُهُ فَلَيْسَ بِحَالِفٍ، اور اگر کسی شخص نے یوں کہا اگر میں فلاں کام کروں فَعَلَيَّ غَضَبُ اللَّهِ تو مجھ پر اللہ کا غضب ہو، او سَخَطُهُ اگر میں فلاں کام کروں تو مجھ پر اللہ کا سخط یعنی اللہ کی ناراضگی ہو، فَلَيْسَ بِحَالِفٍ تو یہ حلف یہ قسم نہیں ہے، وہ فلیس بحالفین تو وہ قسم اٹھانے والا نہیں ہے. اوپر والی جو باتیں گزری دیکھیے اس میں اس نے کفر کی بات کی تھی، سمجھ میں آیا؟ کفر کی بات کی تھی، اور یہاں کفر کی بات نہیں ہے بھائی. وکذالک اور اسی طرح ان قال اگر یہ کہا قسم اٹھانے والے نے ان فعلت کذا فانا زان اگر میں نے ایسا کیا فانا زان تو میں زنا کرنے والا ہوں، او شارب خمر یا میں شراب پینے والا ہوں، او آکل ربن یا میں سود کھانے والا ہوں، فلیس بحالفین تو یہ قسم اٹھانے والا نہیں شمار ہوگا. تو ان مثالوں میں دیکھیے اس نے گناہ کو ذکر کیا ہے، وہ جو پہلی مثالیں گزری تھیں اس میں کس کو ذکر کیا تھا؟ کفر کو ذکر کیا تھا، اور اس میں صرف ایک گناہ، زنا گناہ ہے، شراب پینا گناہ ہے، سود کھانا گناہ ہے، ان کا کرنے والا کافر نہیں ہوتا، لہذا یہ یمین شمار نہیں ہوتی بھائی. اسی طرح کوئی شخص اگر کہتا ہے مولانا اگر فلاں کام کروں تو میرے ہاتھ ٹوٹیں بھائی، سمجھے، تو فلاں کام کروں تو میرے ہاتھ ٹوٹیں، یا میرے دیدے پھوٹیں، یا میں کوڑھی ہو جاؤں، یا میرا بدن پھوٹ نکلے، یا مجھ پر خدا کا غضب ٹوٹے، یا اگر میں فلاں کام کروں تو آسمان پھٹ جائے، یا میں فلاں کام کروں تو دانے دانے کو محتاج ہو جاؤں، یا فلاں کام کروں تو مجھ پر خدا کی مار پڑے بھائی، خدا کی پھٹکار پڑے، اور اگر فلاں کام کروں تو میں سور کھاؤں وغیرہ، یہ ساروں کا یہی حکم ہے، یہ قسم شمار نہیں بھائی. تو کہتے ہیں وَكَذَلِكَ إِن قَالَ إِن فَعَلْتُ كَذَا فَأَنَا زَانٍ أَوْ شَارِبُ خَمْرٍ أَوْ آكِلُ رِبَا، اور اسی طرح اگر کہا کہ میں نے اگر وہ کام کیا تو میں زانی ہوں یا شرابی ہوں یا سود خور ہوں، فَلَيْسَ بِحَالِفٍ تو وہ قسم اٹھانے والا نہیں ہے. وَكَفَّارَةُ الْيَمِينِ آپ قسم کا کفارہ بیان کرنے لگے ہیں. وَكَفَّارَةُ الْيَمِينِ عِتْقُ رَقَبَةٍ اور کفارہ یمین کیا ہے؟ عتق رقبہ ہے، ایک گردن کا آزاد کرنا ہے.
ایک گردن کا آزاد کرنا ہے، یجزی فیہا ما یجزی فی الظہار، یجزی فیہا کافی ہے اس کفارہ قسم کے اندر، ما ما سے مراد کیا ہے؟ رقبہ مراد ہے، کون سی رقبہ کرے گا بھائی؟ کہتے ہیں یجزی فیہا اس کفارہ قسم میں کافی ہے ما، وہ رقبہ یجزی فی الظہار جو کافی تھی کس کے اندر؟ کفارہ ظہار میں، اور کفارہ ظہار میں آپ نے کیا پڑھا تھا؟ کوئی غلام آزاد کر دے، چاہے مومن ہو چاہے کافر ہو، چاہے غلام ہو چاہے باندی ہو، چاہے بالغ ہو چاہے نابالغ ہو، کوئی بھی غلام آزاد کر دے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں کفارہ قتل بھائی، اس میں آپ نے پڑھا بھائی کفارہ قتل میں مومن غلام کا آزاد کرنا ضروری ہے، جبکہ اس کے اندر مومن کی قید نہیں ہے بھائی. وَإِن شَاءَ كَسَى عَشَرَةَ مَسَاكِينَ، اور اگر چاہے تو کپڑے پہنا دے 10 مسکینوں کو، كُلَّ وَاحِدٍ ثَوْبًا، ہر ایک کو ایک کپڑا، فَمَا زَادَ، یا اس سے زیادہ، ایک کپڑا ہر ایک کو کم از کم دے یا زیادہ دے دے بھائی، دو دو کپڑے ہر ایک کو دے دے بھائی، کم از کم تو ایک کپڑا ضرور ہو، اور کتنا ہو بھائی ایک کپڑا؟ کہتے ہیں وَأَدْنَاهُمَا يَجُوزُ فِيهِ الصَّلَاةُ، اور کم سے کم اس کی مقدار وہ ہے کہ اس کے اندر نماز جائز ہو، کم از کم اتنا کپڑا دے جس کے اندر نماز پڑھنا جائز ہو. سمجھ میں؟ وَإِن شَاءَ، اور اگر چاہے تو، اَطْعَمَ عَشَرَةَ مَسَاكِينَ، اور اگر چاہے تو کھانا کھلا دے 10 مسکینوں کو، کل اطعام فی کفارت الظہار، جیسے کہ کھانا کھلانا تھا کفارہ ظہار کے اندر، کفارہ ظہار کے اندر بھائی، یعنی ہر مسکین کو نصف سا گندم دے دے، یا ایک سا جو یا ایک سا کھجور دے دے، تو نصف سا گندم کم از کم ہر فقیر کو دے، اور نصف سا کتنی ہے یاد رکھیے، پونے دو سیر سے آدھ چھٹانک اوپر ہے بھائی، پونے دو سیر سے آدھ چھٹانک اوپر بھائی. یا اگر ویسے کھانا ہی کھلانا چاہتا ہے، روٹی بنا کر کھلانا چاہتا ہے، تو پھر دو وقت کا دے دے، کیونکہ ایک دن کی ضرورت پوری ہو جائے بھائی، صبح کا کھانا بھی کھلا دے دوپہر کا اور شام کا بھی کھلا دے. فَإِن لَّمْ يَقْدِرْ عَلَىٰ أَحَدِ هَٰذِهِ الْأَشْيَاءِ الثَّلَاثَةِ، پس اگر وہ قادر نہیں نہ ہوا ان میں سے، ان تین چیزوں میں سے کسی ایک پر بھائی، ان تین میں سے جو چاہے کر لے، چاہے غلام کو آزاد کرے، چاہے 10 مسکینوں کو کپڑے دے دے، چاہے 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دے، مرضی ہے جسے چاہے، جس صورت کو چاہے اختیار کر لے. لیکن اگر ان میں سے کسی پر بھی قادر نہیں، غریب اور محتاج آدمی ہے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، سمجھ میں آیا؟ تو صام ثلاثۃ ایام متتابعات، تو روزے رکھ لے 3 دن متتابعات مسلسل بھائی، پیدر پہ مسلسل 3 روزے رکھ لے. تو ویسے 3 روزوں کی اجازت نہیں ہے بھائی، جب یہ اوپر والے 3 میں سے کسی کی استطاعت نہ ہو پھر 3 روزے رکھنے کی اجازت ہے، اور وہ تینوں روزے مسلسل ہونے چاہیے، اگر مسلسل نہ ہوئے تو پھر درست نہیں. فَإِن قَدَّمَ الْكَفَّارَةَ عَلَى الْخِنْسِ لَمْ يُجْزِهِ، بھئی ایک آدمی ہے، اس نے ایک بات پر قسم اٹھا لی ہے، میں قابو کا فلاں کام نہیں کروں گا، ابھی اس نے قسم نہیں توڑی، پہلے سے یہ کفارہ دینا چاہتا ہے، کیا کفارہ دے سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں، پہلے کفارہ دے بھی دے گا تو وہ کفارہ شمار نہیں، جب اس کام کو کرے گا، قسم کو توڑے گا، پھر کفارہ دینا، پھر دوبارہ کفارہ دینا پڑے گا. تو کہتے ہیں فَإِن قَدَّمَ الْكَفَّارَةَ عَلَى الْحِنْسِ لَمْ يُجْزِهِ،
اگر مقدم کر دیا کفارے کو حنس پر یعنی قسم توڑنے پر، لم یجزی ہی تو کافی نہیں اس کے لیے. ومن حلف علی معصیت مثل ان لا یصلی او لا یکلم اباہ او لا یقتلن فلانا فینبغی ان یحنس نفسہ. بھئی ایک آدمی وہ گناہ پر کوئی قسم اٹھا لیتا ہے، کیا کرتا ہے؟ قسم اٹھا لی کہ مثلا کہ واللہ میں نماز نہیں پڑھوں گا، یا واللہ میں اپنے والد سے بات نہیں کروں گا، یا واللہ میں فلاں کو ضرور قتل کروں گا. تو کہتے ہیں اس کے لیے ضروری ہے کہ اس قسم کو توڑ دے. کیا کرے؟ قسم کو توڑ دے اور پھر قسم کا کفارہ دے دے. وجہ یہ کہ دیکھا جائے تو قسم پر عمل کرتا ہے تو بھی گناہ کا کام، اور قسم توڑتا ہے یہ بھی گناہ کا کام، لیکن قسم توڑنے کی صورت میں پھر تلافی ہو جاتی ہے، قسم کا کفارہ دے دے آدمی، لیکن قسم پوری کرتا ہے تو اس کی تلافی ہی نہیں. تو کون سی صورت افضل ہے بھائی؟ وہ صورت جس میں گناہ کرے اور تلافی نہ ہو، یا وہ صورت جس میں گناہ کرے اور پھر اس کی تلافی کر دے؟ جس میں کیا کرے؟ تلافی کر دے. لہذا تلافی کس صورت میں ہے؟ کہ قسم توڑے اور کفارہ دے دے. تو کہتے ہیں ومن حلف علی معصیت، اور جس نے قسم اٹھائی کسی گناہ کے کام پر، مثل مثال کے طور پر، کہ اللہ یصلی کہ وہ نماز نہیں پڑھے گا، او لا یکلم اباہ یا اپنے والد سے بات نہیں کرے گا، او لا یقتلن فلانا یا فلاں کو ضرور قتل کرے گا، فینبغی ان یحنس نفسہ تو مناسب ہے اس کے لیے، یعنی مراد واجب ہے، ان یحنس نفسہ کہ وہ اپنے نفس کو اپنے آپ کو حانث کر دے، ویکفر عن یمینہ اور کفارہ دے دے اپنی قسم سے، وَإِذَا حَلَفَ الْكَافِرُ ثُمَّ حَنِثَ فِي حَالِ الْكُفْرِ أَوْ بَعْدَ إِسْلَامِهِ فَلَا حِنْثَ عَلَيْهِ. ایک آدمی نے قسم اٹھائی زمانے کفر میں، کافر تھا، اس نے قسم اٹھا لی، پھر اس نے قسم کو توڑ ڈالا، یا اسلام لایا اور اسلام لانے کے بعد اس قسم کو توڑ ڈالا، تو کیا کفارہ دے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، زمانے کفر کے اندر قسم اٹھائی تھی اس کا کوئی اعتبار نہیں، اس کی وجہ سے کفارہ بھی نہیں. وجہ یہ کہ قسم اللہ کی تعظیم، اللہ کے نام کی تعظیم کے طور پر کھائی جاتی، اللہ کی تعظیم کے لیے کھائی جاتی ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ کی تعظیم کے لیے، اور جب کفر تھا اس کے ساتھ تو کفر میں تو اللہ کی تعظیم نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو کفر جب وہ کفر پر ہے تو معلوم ہوا اللہ کی تعظیم نہیں اس کے دل میں، اگر اللہ کی تعظیم ہوتی تو کیا کر دیتا؟ کفر کو چھوڑ دیتا، تو اس کے دل میں اللہ کی تعظیم نہیں، لہذا قسم کے اندر بھی اللہ کی تعظیم ہے تو اس کا اب کوئی اعتبار ہی نہیں بھائی، جب دل میں اللہ کی تعظیم نہیں ہے تو قسم میں بھی نہیں ہے بھائی، بھائی اس کی قسم کا بھی اعتبار نہیں بھائی. کہتے ہیں وَإِذَا حَلَفَ الْكَافِرُ ثُمَّ حَنَثَ فِي حَالِ الْكُفْرِ، اور جو جب قسم اٹھا لی کسی کافر نے، ثُمَّ حَنِثَ فِي حَالِ الْكُفْرِ پھر وہ حانث ہو گیا کفر کی حالت میں ہی، کفر کی حالت میں اس نے قسم توڑ ڈالی، اور بعد اسلام ہی یا اسلام لانے کے بعد، فَلَا حِنْثَ عَلَيْهِ تو اس پر حانث ہونا نہیں ہے، یعنی اس کی قسم نہیں ٹوٹی، اس پر کفارہ نہیں ہے. وَمَنْ حَرَّمَ عَلَى نَفْسِهِ شَيْئًا مِمَّا يَمْلِكُهُ لَمْ يَصِرْ مُحَرَّمًا. بھئی ایک شخص کسی حلال چیز کو اپنے اوپر حرام کر دیتا ہے کہ یہ چیز میرے اوپر حرام ہے، تو کیا وہ چیز حرام ہو جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھئی، وہ چیز اس پر حرام نہیں، حرام نہیں. تو قسم اٹھا لی اور حرام کر لیا، اب کوئی چیز اپنے اوپر حرام کر لیا اس نے، تو یاد رکھیے یہ بھی قسم کے درجے میں، وہ چیز تو حرام نہیں ہوئی لیکن یہ کیا ہے؟ قسم کے درجے میں ہے.
تو وہ چیز اسی طرح حلال ہے, اور جب اس کو استعمال کرتا ہے تو اب کیا کرے, قسم کا کفارہ دے دے. کہتے ہیں وَمَنْ حَرَّمَ عَلَى نَفْسِهِ شَيْئًا, اور جس نے حرام کر لیا اپنے اوپر کسی چیز کو, مِمَّا يَمْلِكُهُ, ان چیزوں میں سے جس کا وہ مالک ہے, یہ ضروری نہیں مالک ہونا, بس کسی ویسے قید بڑھا دی بھائی, تو ان چیزوں میں سے جن کا وہ مالک ہے, لم یصر محرما, تو وہ حرام نہیں ہوگی, وعلیہ ان استباحہو, اور اس شخص پر واجب ہے کہ اگر اسے حلال سمجھے, کیا واجب ہے, کفارۃ یمین, قسم کا کفارہ, اسے حلال استباح, اسے مباح سمجھے یعنی اسے جائز سمجھے, بھئی وہ حرام ہوئی نہیں تو جائز سمجھنے کا کیا معنی, بھائی معنی حرام ہوئی ہی نہیں, جائز سمجھنے کا معنی یہ کہ اسے استعمال کر لے, وہ کام کر لے, یہ مراد ہے, تو پھر اب اس کا کفارہ ہے بھائی. فَإِنْ قَالَ كُلُّ حَلَالٍ عَلَيَّ حَرَامٌ فَهُوَ عَلَى الطَّعَامِ وَالشَّرَابِ, ایک آدمی ہے بھائی اس نے کہا بھائی کہ ہر حلال چیز میرے اوپر حرام ہے, ہر حلال چیز میرے اوپر حرام ہے, بھئی آپ جانتے ہیں جب اس طرح کہے تو یہ قسم کے درجے میں ہے. اب اس سے کیا کیا سمجھا جائے گا, کس کس چیز کے سلسلے میں یہ قسم واقع ہوئی ہے کہ وہ کام وہ چیز استعمال کرے گا تو قسم ٹوٹے گی. کہتے ہیں بھئی عرف کے اندر عام لوگوں میں کیا سمجھا جاتا ہے, اگر کوئی کہے کہ ہر چیز مجھ پر حرام ہے, کھانے پینے کی چیزیں اس سے مراد لی جاتی ہیں, اور چیزیں مراد نہیں ہوتی, لہذا کھانے پینے کی چیزوں کے سلسلے میں اس کی یہ قسم ہوئی ہے. اب جب کوئی چیز کھا لے گا تو قسم ٹوٹ گئی, کوئی چیز پی لے گا تو قسم ٹوٹ گئی, تو اب کفارہ دے گا. تو کہتے ہیں فَإِنْ قَالَ كُلُّ حَلَالٍ عَلَيَّ حَرَامٌ, اگر کسی شخص نے کہا کہ ہر حلال چیز جو ہے وہ مجھ پر حرام ہے, فَهُوَ عَلَى الطَّعَامِ وَالشَّرَابِ, تو یہ قسم صرف کھانے اور پینے پر, پینے والی چیزوں پر ہے, إِلَّا أَن يَنْوِيَ غَيْرَ ذَلِكَ, مگر یہ کہ وہ نیت کرے اس کے علاوہ کی, اگر اس کے علاوہ چیزوں کی نیت کی ہے پھر اور چیزیں بھی اس میں داخل ہو جائیں گی, مثلا اس نے اس میں بیوی کی بھی نیت کر لی, سمجھ میں آیا جی, تو پھر وہ بھی داخل ہو جائیں گی بھائی. وَمَن نَذَرَ نَذْرًا مُطْلَقًا فَعَلَيْهِ الْوَفَاءُ بِهِ, منت بھائی منت ماننا, اب چند مسائل منت کے درمیان میں صاحب قدوری بتلائیں گے بھائی, یاد رکھیے یہ منت بھی قسم کی طرح ہے بھائی, قسم کی طرح منت, ایک شخص مانتا ہے بھائی کہ اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 100 نفل پڑھوں گا, یا اے اللہ میں 1000 روپے آپ کے راستے میں صدقہ کروں گا, اس کو کیا کہتے ہیں, منت کہتے ہیں. لیکن منت کے سلسلے میں قیمتی ضابطہ یاد رکھیے گا ہمیشہ زندگی بھر کے لیے, منت ایسی چیز کی جائز ہے جو عبادت ہو, غیر عبادت کی منت ماننا درست نہیں. منت کس چیز کی درست ہے, عبادت کی بھائی, مثلا بھائی صدقہ کرتا ہے, یہ عبادت ہے یا نہیں بھائی, تو یہ میرا کام ہو گیا تو اللہ میں صدقہ کروں گا, یا اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 10 روزے رکھوں گا, بھائی روزہ عبادت ہے یا نہیں, روزہ عبادت ہے تو منت صحیح ہے. اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں حج کروں گا, بھائی حج عبادت ہے یا عبادت نہیں, تو عبادت کی منت ہونا ضروری ہے بھائی, عبادت کی. ایک آدمی کہتا ہے اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں فلاں بابے کی قبر پہ چادر چڑھاؤں گا, سمجھ میں آیا, یہ درست نہیں ہے بھائی, سمجھ میں آیا, یہ درست نہیں. یہ چادر وغیرہ یہ تو ویسے ہی چڑھانا بھائی بدعات میں, بدعات ہیں, گناہ کے کام ہیں, اور منت میں تو اس کا عبادت ہونا ضروری ہے. پھر یاد رکھیے ویسے عبادت بھی نہیں, کسی نہ کسی وقت وہ عبادت فرض یا واجب بھی ہوتی ہو, کیا ہو, وہ عبادت کسی نہ کسی وقت فرض یا واجب بھی ہوتی ہو,
اگر فرض یا واجب کبھی بھی نہیں ہوتی تو ایسے عبادت کی منت بھی صحیح نہیں. ایک آدمی نے منت مانی، اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 5 باروں کی تلاوت کروں گا. اب آپ بتائیے تلاوت عبادت ہے یا عبادت نہیں؟ تلاوت عبادت ہے، لیکن صرف عبادت ہونا کافی نہیں، بلکہ کسی نہ کسی وقت وہ فرض یا واجب بھی ہوتی ہو. اور آپ جانتے ہیں نماز کے اندر تلاوت کیا ہوتی ہے؟ فرض ہے، لہذا یہ منت صحیح ہوئی. یا ایک آدمی کہتا ہے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 10 روزے رکھوں گا. روزہ عبادت ہے، لیکن دوسری شرط کیا تھی؟ کیسی عبادت ہو جو کبھی نہ کبھی فرض یا واجب بھی ہو. اور آپ جانتے ہیں سال میں رمضان کے روزے فرض ہوتے ہیں، تو لہذا یہ منت بھی صحیح. اب آپ مجھے بتائیے ایک آدمی کہتا ہے اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 1,00,000 مرتبہ سبحان اللہ پڑھوں گا. بھائی سبحان اللہ کہنا عبادت ہے یا عبادت نہیں ہے؟ بھائی عبادت ہے بھائی، لیکن پھر یہ کہیں بھی فرض یا واجب نہیں. حتیٰ کہ نماز میں بھی جو ہم پڑھتے ہیں بھائی وہ بھی فرض یا واجب نہیں. تو سبحان ربی الاعلی یا سبحان ربی العظیم جو ہم پڑھتے ہیں وہ واجب نہیں ہے، وہ سنت ہے بھائی. آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، حتیٰ کہ کوئی ان کو بالکل نہ پڑھے نماز پھر بھی ہو جائے گی، اگرچہ کامل نماز نہ ہوئی لیکن نماز بہرحال ہو جائے گی بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب آپ بتائیے ایک شخص نے منت مانی، اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 1,000 مرتبہ درود شریف پڑھوں گا، تو کیا یہ منت ہوئی یا نہ ہوئی؟ یاد رکھیے یہ منت ہو گئی، کیونکہ عمر بھر میں کم از کم 1 مرتبہ درود کا پڑھنا واجب ہے. قرآن میں اللہ نہیں فرماتے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ حکم دے رہے ہیں، امر ہے اور امر پر تو عمل کرنا واجب. چنانچہ علماء فرماتے ہیں کہ کم از کم زندگی میں 1 مرتبہ درود پڑھنا یہ واجب. اسی طرح بتائیے بھائی ایک شخص نے منت مانی، اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 1,00,000 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھوں گا. منت ہوئی کہ نہ ہوئی؟ منت ہو گئی بھائی، کیونکہ کلمہ پڑھنا بھائی کلمہ توحید، کلمہ توحید فرض ہے یعنی ہر شخص پر بھائی کلمہ توحید فرض ہے بھائی. اب ایک شخص نے منت مانی، اگر میرا اے اللہ یہ کام ہو گیا تو میں فلاں مسجد جو ٹوٹی پھوٹی ہے وہ تعمیر کروا دوں گا. آپ بتائیے منت ہوئی یا نہ ہوئی بھائی؟ منت نہ ہوئی. منت بھائی مسجد کی تعمیر کبھی کسی پر فرض ہے؟ ہے تو یہ عبادت ہی ہے بھائی، اللہ کی رضا کے لیے بنا رہا ہے، لیکن یہ فرض نہیں کبھی بھی. منت کے مسائل سمجھ میں آ رہے ہیں اچھی طرح؟ تو کہتے ہیں وَمَن نَذَرَ نَذَرًا مُطْلَقًا فَعَلَيْهِ الْوَفَاءُ بِهِ، اور جس شخص نے منت مانی نَذَرًا مُطْلَقًا، مطلق منت بھائی، کوئی قید نہیں لگائی، کوئی شرط نہیں لگائی، یہ نہیں کہا اے اللہ اگر میرا یہ کام ہو گیا تو میں 10 روزے رکھوں گا، بس ویسی کا میں منت مانتا ہوں اللہ کے لیے میں 10 روزے رکھوں گا، کوئی شرط لگائی اگر یہ کام ہو گیا نہیں، ویسی کا میں اللہ کے لیے منت مانتا ہوں کہ کتنے روزے رکھوں گا، کوئی شرط نہیں کہ یہ کام ہوا یا یہ کام نہ ہوا، ویسے ہی بس منت مان لی مطلق، کوئی شرط کرنے کی. تو کہتے ہیں اب اس منت کو پورا کرنا اس پر ضروری ہے، کیا کرے؟ اس منت کو پورا کرے، وہ 10 روزے رکھے بھائی. یہ مانے وہ من نظر نظر مطلقا، اور جس نے مطلق منت مانی یعنی شرط نہیں لگائی، فعلیہ الوفاء بہ، تو اس پر واجب ہے بھائی اس کو پورا کرنا.
وَإِنْ عَلَّقَ نَذَرًا بِشَرْطٍ فَوَجَدَ الشَّرْطَ فَعَلَيْهِ الْوَفَاءُ بِنَفْسِ النَّذَرِ. بھئی یاد رکھیے بھئی، ایک اور بڑی قیمتی بات آپ کو بتلاؤں بھئی، اگر ایک انسان منت مانتا ہے کسی ایسے کام کی کہ جس کام کے ہونے کو وہ چاہتا ہے، تمنا ہے یہ کام ہو جائے، تمنا ہے یہ کام ہو جائے، بھئی منت مانتا ہے، بعض اوقات انسان کسی کام کے ہونے کی منت مانتا ہے، بعض اوقات کسی کام کے ہونے کو چاہتا ہے، بعض اوقات کسی کام کے نہ ہونے کو چاہتا ہے، تو دونوں میں فرق ہے بھائی. اب ایک آدمی نے منت مانی ایسے کام کی جس کے ہونے کو وہ چاہتا ہے، خواہش ہے یہ کام ہو جائے، تمنا ہے کہ یہ کام ہو جائے، مثلا بیمار ہے، اے اللہ اگر میں صحت یاب ہو گیا تو میں آپ کے لیے ایک حج کروں گا. دیکھو اب کس چیز پر منت مان رہا ہے، حج کی تو منت مان رہا ہے، کس فعل پر، صحت یابی پر، کہ میں صحت یاب ہو جاؤں. اور یہ صحت یابی وہ چاہتا ہے یا نہیں چاہتا، خواہش ہے اس کی یا نہیں، خواہش ہے. تو یاد رکھیے اس قسم کے کام کے ہو جانے کی صورت میں جو منت جس چیز کی مانی ہے وہ کام کرنا پڑے گا. اب یہ شخص اگر صحت یاب ہو جاتا ہے تو اس پر حج کرنا ضروری ہے، حج کے لیے جانا ضروری. یا اسی طرح ایک شخص کہتا ہے اے اللہ اگر یہ ملازمت مجھے مل گئی تو میں 100 نفل پڑھوں گا. بتائیے ملازمت کا ملنا خواہش ہے یا نہیں ہے اس کی، تو ایسے کام جب ایسا کام ہو جائے تو جو منت مانی ہے اسی کو پورا کرنا پڑے گا، جو منت مانی ہے اسی کو. تو اب ملازمت مل گئی تو پھر 100 نفر. یا کسی نے منت مانی اے اللہ اگر میرا بھائی جیل سے چھوٹ گیا تو میں 1 ماہ کے مسلسل روزے رکھوں گا. تو یہ دیکھو ایسے کام پر منت مان رہا ہے جس کے ہونے کو وہ چاہتا ہے، جس کی خواہش ہے کہ بھائی جیل سے چھوٹ جائے. تو جس چیز کی منت مانی ہے وہی کام کرنا پڑے گا. سمجھ میں آیا؟ میں سال کو کہتا ہے مثلا میں پورا سال روزے رکھوں گا تو پورے سال کے کیا کرنا پڑیں گے، روزے رکھنا پڑے. اور اگر ایسے کام کی منت مانی جس کے نہ ہونے کو چاہتا ہو، جس کے مثلا کہا اگر میں تم سے بات کروں تو میں 2 روزے رکھوں گا. کیا کہا؟ اگر میں تم سے بات کروں تو میں 2 روزے رکھوں گا. اب آپ بتائیے بات کرنے کو وہ چاہتا ہے یا نہیں چاہتا؟ نہیں چاہتا. اور پھر اس نے وہ کیا کیا؟ بات کر لی. تو اب اس صورت کے اندر یاد رکھیے جو منت مانی تھی چاہے تو اسی کو پورا کر لے، اور چاہے تو صرف قسم کا کفارہ دے دے، کیونکہ یہ قسم کے درجے میں ہے. کیا کرے؟ ایسے کام کی منت مانی جس کے نہ کرنے کی خواہش ہے، نہ ہونے کی خواہش ہے، تو یہ قسم کے درجے میں ہے. لہذا اگر اس کام کو کر لیتا ہے تو پھر جو منت مانی تھی یا تو اسی کو کیا کر لے، پورا کر لے، یا چاہے تو قسم کا کفارہ دے. مثلا ایک آدمی نے منت مانی کہ اگر میں تمہارے گھر میں داخل ہوں تو مجھ پر 1 سال کے روزے رکھنا ضروری ہیں، میں 1 سال روزے رکھوں اگر میں تمہارے گھر آیا. اب آپ بتائیے یہ اس کام کو چاہتا ہے یا نہیں چاہتا؟ معلوم وہ گھر میں وہ آنا نہیں چاہتا، تو ایک چیز کے نہ ہونے پر وہ کیا کر رہا ہے، منت مان رہا ہے، اور پھر وہ اس گھر میں چلا گیا. تو اب کیا اختیار ہے اسے؟
چاہے تو جو منت مانی ہے اسی کو پورا کرے، اب سال بھر روزے رکھے، اور چاہے تو قسم کا کفارہ دے دے، بھائی آسان سا صورت سمجھ میں آ گئی. تو کسی کام کے کرنے کے جو کسی کام کے ہونے پر منت مانی، جس کا ہونے کو وہ چاہتا ہے، جس کی تمنا ہے، تو صورت میں وہی کام وہی منت پوری کرنا پڑے گی. اور اگر کسی کام کے نہ ہونے کی منت مانی، جس کے نہ ہونے کو وہ چاہتا ہے، تو اس صورت میں اختیار ہے، چاہے تو جس چیز کی منت مانی ہے وہی کرے، اور چاہے تو قسم کا کفارہ دے دے. اب دیکھیے مولانا کتاب پر، وَإِنْ عَلَّقَ نَظَرًا بِشَرْطٍ، اور اگر معلق کر دیا اپنی منت کو کسی شرط کے ساتھ، کہ اگر یہ کام ہوا تو یہ، تو کسی شرط کے ساتھ معلق کر دیا منت کو، فَوَجَدَ الشَّرْطَ فَوُجِدَ الشَّرْطُ تو شرط پائی گئی، فَعَلَيْهِ الْوَفَاءُ بِنَفْسِ النَّذَرِ، تو اس شخص پر واجب ہے پورا کرنا نفس نظر کو، نفس منت ہی کو کیا کرنا پڑے گا. ایک آدمی نے کیا کیا، اپنی منت کو معلق کر دیا بشرط، ان کسی شرط کے ساتھ، کیا کہا تھا، اگر میں تمہارے گھر آیا تو ایک سال کے روزے رکھوں گا. تو اپنی منت کو، ایک سال کے روزوں کو کس کے ساتھ معلق کر دیا، شرط کے ساتھ، اور شرط کیا لگائی، اگر میں تمہارے گھر آؤں. فوجد الشرط، پس شرط پائی گئی، فعلیہ الوفاء بنفس النظر، تو اس شخص پر واجب ہے الوفاء پورا کرنا، کیا پورا کرنا، بنفس النظر، نفس نظر ہی کو پورا کرنا واجب ہے. بات سمجھ میں آئی. وروی، اور روایت کیا گیا ہے، ان ابا حنیفہ رحمہ اللہ تعالی، کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ جو ہیں، رجع عن ذلک، انہوں نے اسے رجوع کر لیا تھا. وقال، اور فرمایا، اذا قال، اگر کہا کسی شخص نے، ان فعلت کذا، اگر میں نے ایسا کام کیا، فعلی حجۃ، تو مجھ پر ایک حج فرض ہے، او صوم سنتین، یا ایک سال کے روزے فرض ہیں، او صدقتن، یا صدقہ، او صدقت ما املکہ، یا مجھ پر صدقہ کرنا، ما اس چیز کا، املکہ، جس کا میں مالک ہوں، جن جن جتنی چیزوں کا میں مالک ہوں، اگر میں نے یہ کام کیا تو اپنی ساری مملوکہ چیزیں کیا کر دوں گا، صدقہ کر دوں گا. اب آپ بتائیے، ان فعلت کذا، اگر میں نے وہ کام کیا تو میں حج کروں گا. معلوم ہو وہ کام کرنا چاہتا ہے یا اس کو نہیں کرنا چاہتا، نہیں کرنا چاہتا. اور اس صورت میں نے کیا بتلایا تھا، چاہے تو نفس نظر کو پورا کرے، چاہے تو کفارہ دے دے. تو کہتے ہیں، اجزاءہ من ذلک کفارۃ یمین، تو کافی ہے اس کے لیے اس میں کفارہ یمین بھی. وہو قول محمد رحمہ اللہ تعالی، اور یہی قول ہے امام محمد رحمہ اللہ کا. مسئلہ سمجھ میں آیا، پھر دیکھیے ذرا اس مسئلے کو بھائی. کہتے ہیں، وَإِنْ عَلَّقَ نَظَرًا بِشَرْطٍ، اگر معلق کر دیا منت کو کسی شرط کے ساتھ، فَوُجِدَ الشَّرْطُ، تو شرط پائی گئی، فَعَلَيْهِ الْوَفَاءُ بِنَفْسِ النَّذَر، تو اس شخص پر واجب ہے پورا کرنا نفس منت کو ہی. پہلے یہ قول تھا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا، وہ فرماتے تھے اس کے اندر بھی جس چیز کی منت مانی ہے وہی کرنا پڑے گی. ایک آدمی نے کہا تھا، میں نے یہ کام اگر کیا تو حج کروں گا. اب آپ بتائیے، وہ حج، وہ کام کرنا چاہتا ہے یا نہیں کرنا چاہتا، نہیں کرنا چاہتا. اور اس صورت میں نے کیا بتلایا، اختیار ہے امام صاحب کا. لیکن پہلا قول تھا کہ فعلیہ الوفاء بنفس النذر، جو منت مانی ہے اسی کو کرنا پڑے گا، حج کی منت مانی ہے تو حج ہی کرنا پڑے گا. پھر رجوع، روایت کیا گیا کہ انہوں نے رجوع کیا اس سے اور فرمایا کہ اگر کس نے یوں کہا تو پھر اس صورت میں کفارہ یمین بھی کافی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. چلیے بس کریں، بس. ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.